ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة فإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين فآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الناس معادن خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أعظم الناس نصيبا في الإسلام أهل فارس لو كان الإسلام في السرية فتناوله رجال من أهل فارس عن سلمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سلمان لو كان الدين معلقا بالسرية لتناوله ناس من أهل فارس يتبعون سنتي ويتبعون آثاري ويكسرون الصلاة علي يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نهاية واجب الاحترام بزرگوں مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے بزرگ نوجوان دوستوں اور بھائیوں ہماری آج کی کانفرنس کا عنوان ہے امام آپ مجلس میں تین باتیں عرض کروں گا نمبر ایک جس جگہ پر امام ابو حنیفہ پیدا ہوئے اس جگہ کا مقام کیا ہے نمبر دو جس زمانے میں حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پیدا ہوئے اس زمانے کا مقام کیا ہے نمبر تین خود حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا مقام اور مرتبہ کیا ہے تو ایک چیز کا نام ہے مقام ایک کا نام ہے زمان اور ایک کا نام ہے مقیم مقام اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پر امام صاحب رہتے تھے زمان اس جگہ کو کہتے ہیں جس وقت میں امام صاحب نے دنیا پہ اپنی زندگی کا وقت گزارا اور مقیم سے مراد خود امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی مبارک ذات ہے حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کوفے کی سرزمین پر پیدا ہوئے حضرت امام ابو حنیفہ جس زمین پر پیدا ہوئے اس جگہ کا نام ہے کوفہ اس جگہ پہ شہر کو تعمیر کرنے کا حکم دینے والا وہ شخص ہے جس کے بارے میں خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو کان بعدی نبی لکان عمر اس کوفے کی تعمیر کا حکم دینے والا وہ شخص ہے
जिसके बारे में खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल्लाह जालल हक्का अला लिसान उमर व कल्बी। इस जगह की तामीर का हुक्म देने वाला वो शख्स है कि जिसके बारे में खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिस राह से ये अजीम इंसान गुजर जाए उस राह पर शैतान नहीं आ सकता। हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही मनकुवत में कलाम किया, जब वो रुकू करता है उसकी तायीद के लिए अल्लाह कुरान में 18 मकामात पर आयात उतारता है। ये उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कूफे की तामीर का हुक्म देते हैं, और इस कूफे को तामीर करने वाले शख्स का नाम है हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका नाम लेकर अल्लाह का पैगंबर फरमाता है साद फिल जन्ना, ये मेरा सहाबी साद जन्नत के अंदर जाएगा। इस कूफे को इल्मी हैसियत देने वाले शख्स का नाम है हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका नाम लेकर अल्लाह का पैगंबर फरमाता है मा हद्दसकुम इब्न मसूद फसद्दिकूह, जो हदीस तुम्हें अब्दुल्ला बिन मसूद बयान करे इसकी तुम तस्दीक करना। ये वो एक पस मंजर है कूफे का। अल्लाह तआला ने दो चीज़ों की ज़रूरत को महसूस करते हुए कूफे की तामीर का हुक्म दिया। नंबर एक, ऐसी जगह पर चौरी बना दी जाए जो इस्लाम की सरहदों का असले के लिए तहफ़ करे। नंबर दो, एक ऐसी यूनिवर्सिटी बना दी जाए जो दलाइल के जरिए इस्लाम की इशात करे और तहफ़ करे। इसके लिए हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने जिस जगह का इंतखाब किया, इस जगह को कूफा कहते हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कूफे के लिए दो शख्सों का इंतखाब किया, एक शख्स का नाम अम्मार है और दूसरे शख्स का नाम अब्दुल्ला बिन मसूद है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला को कूफे की यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर बनाकर भेजा। हजरत अम्मार रज़ी अल्लाह तआला को आज जवान में कूफे का कोर कमांडर बनाकर भेजा। ये कूफे की सरजमीन थी जहाँ पर हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला ने जन्म लिया। इस कूफे के बारे में इब्ने तैमिया मिनहाजुस सुन्ना में तारीफ करते हैं। इस कूफे का तस्करा करते हुए इब्ने तैमिया ने मिनहाजुस सुन्ना में कूफे के शहर का तस्करा करते हुए बड़े आसान लफ्जों में कहते हैं, फरमाया कूफा ये वो अजीम शहर है कि हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आने से पहले अब्दुल्ला बिन मसूद से यहाँ के लोगों ने कुरान को पढ़ा, अब्दुल्ला बिन मसूद से पैगंबर की सुन्नत को पढ़ा, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद से फिका को पढ़ा। और इमाम इब्ने तैमिया मिनहाजु सुन्ना भी कहते हैं, इन्नमा ज़हरा इल्मु अलीन व फिकहु फिल कूफा, हजरत अली का इलम, हजरत अली की फिका ये कूफा के अंदर आके वाज़े और साहिब। इस कूफा के बारे में हजरत इमाम नौवी रहमतुल्लाह तआला शरह मुस्लिम में तारीफ फरमाते हैं, यह दारुल फज़्ल व महलुल क़ज़ा, ये अजमत की जगह है और क़ज़ा और फैसलों का महल है। इस कूफा के बारे में हजरत इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह तदरीबुर रावी में तारीफ फरमाते हैं, क़दिमतुल कूफा व बिहा अरबातु आलाफ यतलुबून अल अहदीस, कूफे की सरजमीन पे जाकर 4000 तलबा को मैंने देखा जो हदीस का इलम हासिल कर रहे थे। इस कूफे की सरजमीन के बारे में यकूत हमवी मौजमुल बुलदान में कहते हैं, सुफियान ने कहा फुजुल हलाल वल हराम मिन अहलिल कूफा, अगर हलाल और हराम के मसले तुम सीखना चाहो तो तुम कूफे वालों की सरजमीन पे जाके हाजिरी दो। हजरत इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह तदरीबुर रावी में इमाम अब्दुल्ला बिन अहमद बिन हम्बल का कौल नकल करते हैं, युरहल व युक्तब अलिल कूफियीन वल मस्रियीन वल अहलिल मदीनति वल मक्का, अगर तुम दीन का इलम हासिल करना और लिखना चाहते हो तो पहले कूफा वालों के पास जाओ। हजरत इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह हदीयुस सारी मुकदमा फतुल बारी में तहरीर करते हैं, हजरत इमाम बुखारी ने फरमाया ला उहसी कम दखल कूफा था, कि मुझे याद नहीं मैं इलम के हसूल के लिए कितनी मरतबा कूफे के अंदर गया। मैंने कहा पहले उस जगह को जेल में बैठाओ जिस जगह पे इमाम अबूरीफा का मस्कन और मौलद था। मैं इस बात को समझाने के लिए कभी आसान लफ्जों में एक बात और भी कहता हूँ, कामे इब्ने अदी में हजरत अली अल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में ये हदीस मुबारक मौजूद है
انا مدینہ العلم و علی بابها, کہ میں شہر علم ہوں, علی شہر علم کا دروازہ ہے. میں کہ تو حضرت رسول اللہ کے جانشین کا نام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے جانشین کا نام حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے جانشین کا نام حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ ہے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے جانشین کا نام حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ہے. پیغمبر کا جانشین مدینہ میں, حضرت ابو بکر کا جانشین مدینہ میں, حضرت عمر کا جانشین مدینہ میں, حضرت عثمان کا جانشین کوفہ میں. تو یہ شہر علم کا دروازہ یہ کوفہ میں تھا. اس کے حضرت امام ابو حنیفہ کی آمد سے پہلے اللہ نے کوفہ کی سرزمین میں پیغمبر کے شہر مدینہ شہر علم تھے اور شہر علم کے دروازے کو کوفہ میں بھجوا دیا تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ نبوت کا جو علم ہے وہ کوفہ میں منتقل ہو چکا ہے. اس امام کی آمد سے پہلے اللہ نے کوفہ کی سرزمین کو علم کا مرکز بنا دیا. اس لیے ہم نے کوفہ کا انتخاب ہم نے نہیں کیا بلکہ میرے اللہ نے کوفہ کا انتخاب حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کے لیے فرمایا. کوفہ چونکہ دارالسلطنت تھا اور دنیا کی کوئی بھی طاقت دارالسلطنت کے لیے عام جگہ کا انتخاب نہیں کرتی. ہمارے پاکستان میں جگہ تو کئی ہیں لیکن جو اسلام آباد کا انتخاب ایوب نے کیا تھا اس کو غیر محفوظ نہیں بلکہ محفوظ جگہ سمجھ کر کیا تھا. علی بن ابی طالب نے جو کوفہ کا انتخاب کیا تو بلا وجہ کوفہ کا انتخاب نہیں کیا تھا. علی المرتضیٰ نے کوفہ کا انتخاب کیا. یہ دماد پیغمبر خلیفۃ المسلمین کوفہ میں رہتے تو جہاں خلیفہ ہوگا اس خلیفہ کے مشیر وہاں پہ رہتے ہوں گے, جہاں خلیفہ موجود ہوگا اس کے وزیر وہاں پہ قیام پذیر ہوں گے, جہاں وہ خلیفہ خود موجود ہوگا وہاں اس خلیفہ کے گورنر بھی آئیں گے. تو چونکہ میرے اللہ نے امام ابو حنیفہ سے کام لینا تھا پیغمبر کی سنتوں کو لکھوانے کا, ایسی جگہ کا انتخاب کر دیا جہاں پہ خود پیغمبر کا جانشین بھی تھا اور پیغمبر کے صحابہ کا آنا اور جانا تھا. اس لیے اللہ نے انتخاب کوفہ کا امام ابو حنیفہ کے لیے کیا. آپ نے سنا ہوگا حضرت امام ابو حنیفہ نبر اللہ مرکزہ نے خواب دیکھی اور خواب میں انہوں نے پیغمبر کی زیارت کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا, قبر مبارک میں پیغمبر کی ہڈیاں بکھری پڑی ہیں, امام ابو حنیفہ نے جمع فرمائیں. امام صاحب کو بڑا تعجب ہوا کہ میں نے خواب میں کیا چیز دیکھی ہے, لیکن تعبیر کے لیے امام صاحب نے انتخاب کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد امام المؤمنین ابن سیرین کا. اپنے شاگرد کو بھیجا کہ جاؤ امام المؤمنین سے تعبیر پوچھ کر آؤ مگر میرا نام نہ لینا. جب وہاں پہ پہنچے حضرت ابن سیرین نے فرمایا تم یہ دیکھ بتاؤ کہ خواب دیکھنے والا کون ہے. شاگرد نے کہا مجھے منع کر دیا گیا کہ میرا نام نہیں لینا. حضرت ابن سیرین فرمانے لگے تم نام نہ بھی لو, یہ خواب دیکھنے والا ابو حنیفہ کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. اس نے کہا آپ نے پہچان تو لیا, اب خواب کی تعبیر بتاؤ. اگر یہاں پہ عقل کا اندھا غیر متولد ہوگا اس نے کہنا دیکھو جو بندی ابن سیرین کے علم غائب کے قائم قائل ہوئے ہیں. ارے کم عقلو, علم غائب کا قائل ہونا اور ہے اور اپنے تجربے کی بنیاد میں بات کو سمجھنا اور بات ہے. دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اگر ڈاکٹر کسی کی پیلی آنکھ کو دیکھ کر یلکام کی بات کہہ سکتا ہے, اگر پسینے بغیر ماتھے کے پسینے کو دیکھ کر بخار کا اندازہ لگا سکتا ہے, تو کیا تعبیر کے فن کا ماہر خواب کو دیکھ کر اندازہ نہیں لگا سکتا. اس لیے فن تعبیر کا ماہر ہونا اور بات ہے اور علم غیب کے دعوے کرنا اور بات ہے. میں نے ایک مرتبہ ایک جگہ پہ بیان کیا اور ایک بدبخت سے میں نے یہ بات سنی. اس کا نام تھا, آپ حضرات علم میں ہے, رانا شمشاد سلفی. ممکن ہے اس کے جواب کی کیسٹ میرے علم میں نہیں ہے, شاید باہر موجود ہو, لیکن اگر نہیں سنی تو میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کیسٹ سنو. حضرت امام ابو حنیفہ کی ذات گرامی پہ غیر مقلدین کے پاکستان میں جو ان کے لیے کعبے کی حیثیت رکھتا ہے مامو کاجن, اس مامو کاجن میں اس نے ایک گھنٹہ حنفیت میں دورہ کیا. بحمد اللہ تعالیٰ جو بندیت اس خادم نے اس ایک گھنٹے کا جواب اڑھائی گھنٹے میں دیا. اس کے بعد آج تک مامو کاجن کی سرزمین پہ رانا شمشاد سلفی نہیں جا سکا. اور میں نے وہاں چیلنج کے ساتھ کہا تھا اگر جماعت الدعویٰ نے جلسہ کرایا مامو کاجن پہ اور شمشاد سلفی کا بیان کرایا اور اس نے میرے امام پہ تبرہ کیا, اگر میں پورے مامو کاجن کو تمہارے لیے جنگ کی فضا نہ بنا دوں تو میرا نام بھی ریاض محمد نہیں ہے. آج تک اس
कर जमीन पर शमशाद स्थल के लिए दोबारा जाने की हमाकत ने की। आज उनकी जबान में इमाम हुनैफा रहमतुल्लाह के जुमले जुने हैं। मैंने बिल्कुल टू दी पॉइंट उसके 10 सवालों का जवाब दिया, फिर उससे 10 सवाल मैंने बतौर तरस के छोड़े हैं। मैं जंग में गया, अब्दुल रहमान शहीन गैर मुकल्लद ने वहां पे बयान किया, मैंने 1 घंटे में उसका प्रेशर किया। उसके बाद दोबारा जंग के लोगों को अब्दुल रहमान शहीन को बुलाने की जरूरत नहीं हुई। फिर मैं पिंडी में गया, तालिबुल रहमान के इलाके में, मैंने खियाबान सर सैयद में जाके 31 मई को 1.5 घंटा तालिबुल रहमान का ऑपरेशन किया है। और मैं गैर मुकल्लदों को देखता हूँ उस जगह पे तालिबुल रहमान मैदान लगाकर उस ऑपरेशन का जवाब कैसे देता है, हम भी देखते हैं। मैंने इसलिए उसकी एक बात नशीन कर लो, अब हर गहरे गहरे को मैं मुंह नहीं लगाता। कभी साथी कहते फला आया वो भोंक गया, मैंने कहा भी बहुत सारे कुत्ते भोंकते रहेंगे, इनको भोंकने दो। मैं हर किसी का नाम अपने बयान के अंदर नहीं लेता। बहुत से लोगों की तमन्ना है कि हमारा नाम लिया जाए ताकि हमें मुनाजिम की लिस्ट में शामिल कर लिया जाए, ऐसा नहीं होगा। कहते एक आदमी था और फजारी और कंजर किस्म का इंसान था, बादशाह की लड़की का नाम लेकर इश्क का शोर मचाता। लोगों ने पूछा वो गधे बादशाह की बेटी तुझे मिल नहीं सकती तो बाजारों में इश्क के दावे क्यों करता है। उसने कहा मैं भी जानता हूँ कि मुझे शहजादी बिल्कुल नहीं सकती, मैं जानता हूँ जब नाम लूंगा तो चौक चौराहे पर मुझे जूते पड़ेंगे, जब शहजादी का तस्कर आएगा उसके आशकों में मेरा नाम तो लिखा जाएगा ना। तो बहुत सारे लोग ये समझते हैं हमने मैदान मुनाजरा में जूते तो खाने हैं, चलो हमें मुनाजरीन में लिख तो लिया जाएगा ना, हम तुम्हें जूते तो मारेंगे मगर मुनाजरीन में तुम्हारा नाम नहीं आ लेंगे। हम तुम्हें जूते तो मारेंगे मगर मुनाजिम की लिस्ट में तुम्हारा नाम इंशाल्लाह नहीं आने देंगे। मेरे इलम में है, अभी ये एक तारीख मुझे अभी मिली है, कहता जी एक कोहार का पठान है, उस बेवकूफ ने इश्तिहार शाया किया है कि रियाज उमर से मेरा मुनाजरा हुआ था और रियाज उमर उससे दौड़ गया था। मैंने कहा चलो इसमें सच लिखा है झूठ लिखा है ये सारी बात एक तरफ कर दो, मैं इसका जवाब नहीं देता ना मुझे जवाब देने की हाजत है। मैं एक छोटा सा सवाल करता हूँ, अगर वो बेवकूफ तुम्हारे इलाके में आए उससे एक सवाल करना, जब तुम्हारा रियाज घूमर से मुनाजरा हुआ ये मस्जिद तुम्हारी थी या देवबंदियों की थी, उससे पूछो। हुआ ये था कि जब मैं उस देहात में गया तो ये गैर मुकल्लदीन की मस्जिद में बयान कर रहा था, नाम लेकर चैलेंजबाजी कर रहा था, तो मैंने देवबंदी से कहा इनकी मस्जिद में जाकर इनसे बात करो, इनकी मस्जिद में जाकर गुफ्तगू हुई। अच्छा ये कहते जी किताबें छोड़कर दौड़ गया, मैं तो किताबें लेकर नहीं गया था, मैं तो दर्स देने के लिए गया था, जैसे आ जाऊं तो दर्स में इंसान किताबें लेकर तो नहीं आता। अहम बात तो मैं कहना चाहता हूँ ये कि जब इसकी और मेरी गुफ्तगू हुई वो कौन इसके रियाज गुमन दौड़ा और ये जीता, वो कौन इसके मैं हारा और वो फाते हुआ। अच्छा मेरा सवाल ये है कि अगर दो आदमी मैदान मुनाजरा में उतर जाए, एक जीत जाए और एक हार जाए, तो मजहब हारने वाला बदलता है जीतने वाला बदलता है? नहीं समझे, मतलब जीतने वाला बदलता है हारने वाला? हारा मैं था जो बंदी हो गया, हारा मैं था और देवबंदी तो चलकर मेरे पास आया कि मौलाना मैंने देवबंदी होना है। ये बात है, दौड़ा भी मैं हारा भी मैं और मजहब भी उसने बदल दिया। दुनिया में कभी ऐसे भी होता है कि हारने वाली कौम का कुछ इंसान मजहब कबूल नहीं करता? मैं कहता हूँ तुम्हारे इश्तिहार में तुम्हारा देवबंदी होना ये झूठ होने की बहुत बड़ी दलील है, जो तुमने इश्तिहार शाया किया इसके झूठा होने के लिए इतने काफी है कि तुमने मजहब बदल दिया था, लेकिन जब तुम्हारी फरमाइशें पूरी ना हुई तो हम दोबारा आ गए, कोई फर्क नहीं पड़ता तुम जाओ। मुझे साथियों ने पूछा तो मैंने कहा मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, अल्लाह ने इस नजासत को हमसे दूर कर दिया, अल्लाह इसको दूर ही रखे, हम इसको अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। मैंने नजासत क्यों कहा, आपका ताल्लुक कम है और मेरी मम्मा की तबीयत नफाकत है। आज एक पूजा गैर मुकल्लद मुनाजिर गैर मुकल्लद उमर सदीक के साथ मेरी अचानक गुफ्तगू यहाँ पे हाई कोर्ट में हो गई, हाई कोर्ट में मेरी पेशी थी, वहाँ तारीख से बाहर निकला तो वह गैर मुकल्लद भी थे, किसी अपने काम के लिए आए थे, तो मैंने इसी का नाम लेकर कहा। उसने कहा मौलाना जिसको हमने मरदूद करार दे दिया अब हमारे स्टेज पर तुम्हें उसको नहीं देखोगे, मुनाजिर की फरिश्त में वो शख्स नहीं आ सकता, हम जूते मारेंगे मगर मुनाजिम की लिस्ट में उनका नाम लिखने के लिए तैयार नहीं है, हम जूते तो मारेंगे मगर मुनाजिम की फरिश्त में उनका नाम जाने के लिए तैयार नहीं है। तो बाद उनकी तमन्ना यह कि हमें मुनाजिर मान लिया जाए, लेकिन हर पहले और गहरे को मुनाजिर मानने के लिए तैयार
حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے خواب دیکھی. ابن سیرین نے پوچھا خواب دیکھنے والا کون ہے؟ تو شاگرد نے کہا کہ مجھے منع کیا میرا نام لینے. ابن سیرین نے فرمایا اس خواب کو دیکھنے والا حضرت امام ابو حنیفہ کے علاوہ کون ہو سکتا ہے؟ کہا اب نام بتاؤ. کہا جی آپ نے پتا تو کر لیا, اب میں نے کیا بتانا ہے؟ ابن سیرین رحمہ اللہ نے تعبیر بتائی, فرمایا امام ابو حنیفہ کو مبارک دے دو جو پیغمبر کی سنت عالم میں بکھری ہیں, اللہ ان سنتوں کو یکجا کرنے کا کام امام ابو حنیفہ سے لے گا. کہ پیغمبر کی ہڈیاں بکھر گئی نعوذ باللہ, پوری دنیا کا عقیدہ ہے پیغمبر کی ہڈیاں محفوظ ہیں, پیغمبر کا جسد محفوظ ہے, پیغمبر کا جسد معطر ہے, پوری دنیا کا عقیدہ ہے. اس عقیدے کو تو عیسائی اور یہودی بھی مانتا ہے کہ پیغمبر کا جسم محفوظ اور معطر ہے. اگر پیغمبر کے جسم کو محفوظ نہیں مانتا تھا تو آپ بتاؤ حضور کے جس روزہ مبارک کو کھول کے پیغمبر کے وجود کو چوری کرنے کے لیے مدینے کیوں گیا تھا؟ زنگی کے دور کی بڑی معروف باتیں, کیوں گیا تھا؟ تو یہودی سمجھتا ہے پیغمبر کا جسم محفوظ ہے, اس لیے امام صاحب بھی سمجھتے ہیں محفوظ ہے. تو شمشاد تنفی نے مجھے کہا کہ جن کا امام خواب میں دیکھتا ہے پیغمبر کی ہڈیاں بکھری پڑی ہیں. یہ اس کا طرز ہے, کبھی آپ تقریر سنو نا, کہتے ہیں ہاں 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 ہاں, میں تقریر ہو رہی ہے اب میرے کو تجھے ہانکنے کا طریقہ بھی نہیں آتا. کبھی اس کا کیسٹ اتنے آپ اندازہ کرو گے کہ میں اس کی نقالی غلط نہیں اتارا. کہتا ہے امام دیکھ رہے خواب میں کہ نبی کی ہڈیاں بکھری پڑی ہیں. میں نے کہا تو خواب پر دوسری بیداری کے اندر فرق نہیں سمجھتا, ورنہ غلط فہمی تمہیں کبھی نہ ہوتی. جیسے غیر مقلد کہتے ہیں کہ جی اشرف علی تھانوی کے مرید نے خواب میں دیکھا کہ میں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ اشرف علی رسول اللہ, دیکھو جو بندی گستاخ ہے. حضرت عقیم الامت سے مرید نے خواب بیان کی, فرمایا تمہارے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ تمہارا پیر متبع سنت ہے جس کو تم نے خواب میں یوں دیکھا ہے. اب ظاہر خواب کا معاملہ اور ہوتا ہے اور بیداری کا معاملہ اور ہوتا ہے, اس میں فتوی بازی تھوڑی ہو جاتی ہے. خواب اور بیداری میں تو بڑا فرق ہے نا. جیسے کہتے ہیں ایک مرید نے خواب دیکھی اور اپنے پیر کے سامنے بیان کیا, حضرت رات کو میں نے خواب دیکھی کہ میری 10 انگلیاں پخانے کے اندر ہیں اور آپ کی 10 انگلیاں شہد کے اندر ہیں. اس بدعتی پیر تھا. حضرت نے کہا ہاں بالکل, دنیا کے کتوں میں اللہ والے میں فرق ہوتا ہے. تم نجس و نجاست کے اندر انگلیاں ڈالو گے, ہم اللہ والے شہد کے اندر انگلیاں ڈالیں گے. اس نے کہا حضرت ابھی خواب باقی ہے, پوری خواب تو سن لے. پھر میں اچھا پوری خواب بیان کرو. اس نے کہا جی میری 10 انگلیاں پخانے میں, آپ کی 10 انگلیاں شہد کے اندر, آپ کی انگلیاں میں چاٹ رہا تھا, میری انگلیاں آپ چاٹ رہے تھے. پوری خواب بیان کی. اب دیکھو اس خواب کی تعبیر کیا ہے. خواب بالکل ٹھیک ہے. خواب کی تعبیر یہ ہے, یہ پیر مرید کی دنیا پہ نظر رکھے ہوئے ہے اور مرید پیر کے دین پہ نظر رکھا ہوا ہے. یہ پیر سے دین لیتا ہے اور پیر مرید سے دنیا حاصل کرتا ہے. تو خواب کی تعبیر تو یہ ہے نا. اب دیکھنے والے کیا دیکھا, خواب کی تعبیر کیا ہے. میں ایک بات کہا کرتا ہوں, اللہ پاک نے دو احساس حنفیوں اور دیوبندیوں کو دیے ہیں جو کائنات پر کسی کو نہیں دیے. نمبر ایک, جو پیغمبر کی سنت دنیا میں فکر گئی تھی ان کو جمع کر کے تحریر امام ابو حنیفہ نے کیا, اور جب پیغمبر کی سنت دنیا میں مٹ گئی تھی تو تبلیغی جماعت نے پیغمبر کی سنت کو دوبارہ زندہ کیا ہے. سنت کو دنیا میں جمع بھی ہم نے کیا اور پیغمبر کی سنت کو دنیا میں پھیلایا بھی ہم نے ہے. اس لیے غیر مقلد کو عداوت امام ابو حنیفہ سے بھی ہے, تبلیغی جماعت سے بھی ہے. لیکن تمہاری عداوت سے تم خود تو جلو گے. قرآن کہتے ہیں موتو بغیظکم, اس غیظ و غضب سے تم مر جاؤ گے, لیکن پیغمبر کی جمع شدہ سنتوں کو دوبارہ تم بکھیر نہیں سکتے اور نبی کی زندہ کی سنتوں کو تم مٹا بھی نہیں سکتے. تو میں یہ کہہ رہا تھا حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ جس سرزمین پر آئے اور جگہ کا نام کوفہ تھا. کبھی لوگ کوفہ پہ اعتراض کرتے ہوئے کہتے ہیں ارے کوفہ تو وہ شہر تھا جہاں پر حضرت حسین کا خون گرا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اچھا حسین کے خون گرنے سے پھر کیا ہوا؟ میں کہتا ہوں یہ کم از کم اعتراض جماعت الدعویٰ کے نام نہاد مجاہد غیر مقلد کو نہیں کرنا چاہیے تھا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر تو مجاہد ہے تو تیرا عقیدہ تو یہ تھا اگر انسان میدان جہاد میں جائے اور بدن کٹتے اور خون نکلے, اس بدن کو دھویا نہیں جاتا کیونکہ خون پاک تھا, اس نے بدن کو صاف کر دیا. اگر یہ کپڑوں کے خون لگ گیا, ان کپڑوں کو دھویا نہیں جاتا, اس پاک خون نے کپڑوں کو پاک کر دیا. ارے ان کپڑوں کو اتارا بھی نہیں جاتا اس لیے کہ پاک خون نے کپڑوں کو پاک کر دیا. معلوم ہوا کہ شہید کا بدن پاک ہوتا ہے, یہ شہید کا خون بھی پاک ہے, یہ بدن کو پاک کرتا ہے, شہید کا خون یہ کفن کو پاک کرتا ہے. تو جس طرح زمین پہ خون گرے وہ زمین تو مقدس ہوتی ہے. اگر کوفہ میں پیغمبر کے نواسے کا خون گرا ہے, یہ دلیل اس بات کی کوفہ کی زمین پاک تھی جہاں پہ امام ابو حنیفہ پیدا ہوا.
ये दलील नमाज होने के लिए, ये दलील बात होने की है। अगर अफगानिस्तान में 16 लाख शहादा का खून गिरा है तो सब जमीन मुकद्दस हुई है। अगर कश्मीर की वादी में 5 लाख का खून गिरा है, कश्मीर की सब जमीन मुकद्दस हुई है। अगर इस्लामाबाद जामे हफ्सा में शहादा का खून गिरा है तो उससे जमीन मुकद्दस हुई है, नापाक नहीं हुई। एक होता है गिरने वाले खून का मसला, एक होता है गिराने वाले दज्जाल का मसला। हम खून गिराने वाले दज्जाल को मलून तो कहते हैं मगर गिरने वाले खून को नापाक नहीं कहते। इसलिए कूफा की सब जमीन तो खूने शहीदा से यह मुबारक और मुकद्दस हुई है। तो जिस सब जमीन पे इमाम अबू हनीफा ने पैदा होना था, अल्लाह ने अली और मुर्तजा रज़ियल्लाहु अन्हु का दार हुकूमत बना दिया। खैर मैं ये कह रहा था कि नंबर एक मकान जिसको कूफा कहते हैं, इस कूफा के बारे में अबू बशर अलामा तुलाबी ने किताब अल अस्मा वल कुना में लिखा है, नसल अल कूफा था अल्फ व खमसूना रजुलम मिन असहाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अरबातु व अशरून व अशरून मिन अहले बदर। के जिस कूफा में हजरत इमाम हनीफा पैदा हुए, इसमें पैगम्बर के 1050 सहाबा यहाँ पे तशरीफ लाए, जिनमें 24 सहाबा ये बदर के रहने वाले थे और इनमें 300 सहाबा बैत रिजवान में शिरकत करने वाले थे। तो मैंने अर्ज किया, नंबर एक जिस मकान में इमाम हनीफा रहते उस मकान कूफा का मकाम क्या है। नंबर दो, जिस जमाने में इमाम अबू हनीफा पैदा हुए वो जमाना कौन सा था। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला से बुखारी में हदीस मुबारक नकल करते हैं, अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैर उम्मती करनी सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम। अरे पैगंबर फरमाते हैं कि मेरा जमाना ये खैर और मुबारक जमाना है, मेरे बाद सहाबा का जमाना ये खैर और मुबारक का जमाना है, ताबीन का दौर ये खैरियत और बरकत का दौर है। तो मैं कहता हूँ अब जरा तारीख पे नजर डालें कि जिस दौर में इमाम अबू हनीफा कूफा की सर जमीन पे पैदा हुए वो दौर कितना मुकद्दस दौर था। इसके बारे में इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अन्नहु अदरका सबईन रजुलन मिन असहाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम अबू हनीफा ने 70 सहाबा का दौर पाया है और इमाम अबू हनीफा ने 6 सहाबा की ज्यारत की है। जिस दौर में इमाम सब पैदा हुए ये दौर सहाबा का दौर था। अगर किसी माई के लाल में जुरत है तो मेरे इन हवाला जात को चैलेंज करे, जिस दौर में इमाम हनीफा पैदा हुए उस दौर में एक सहाबी जो सहाबा जिंदा थे, मैं चंद एक नाम लेकर बता रहा हूँ ताकि आपके इलम में आए ये दौर कितना मुकद्दस और मुबारक दौर था। जिस दौर में इमाम हनीफा पैदा होते हैं, एक कौल के मुताबिक 60 हिजरी में और हजरत अलामा ज़ाहिद तौसी की तहकीक के मुताबिक 70 हिजरी में और आम मुहद्दिसीन और मुअर्रखीन की तहकीक के मुताबिक 80 हिजरी में इमाम हनीफा पैदा होते हैं और हजरत इमाम साहब का जनाजा उठता है 150 हिजरी में, तो इमाम अबू हनीफा तहकीकी कौल के मुताबिक 70 या 80 से कम का कोई कौन नहीं मिलता। अगर 80 हिजरी में पैदा हुए उस दौर में जिंदा थे हजरत साइद बिन यजीद रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 81 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत अबू उमामा बाहिरी, हजरत अब्दुल्ला बिन उनैस रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, जिनका इंतकाल हुआ 82 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत वासला बिन असका रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 83 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत वासला बिन असका, उस वक्त जिंदा थे हजरत वासला बिन असका रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 83 हिजरी में। अरे उस वक्त जिंदा थे हजरत अमर बिन हुयरत रजी अल्लाह अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 85 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत मिकदाम बिन माजी करब रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 86 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत उतबा बिन अबद अस-सुलमी, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अबी औफा रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, जिनका इंतकाल हुआ 87 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत सहल बिन साद, उस वक्त जिंदा थे हजरत अब्दुल्लाह बिन अबद बुसर अल-मुअज़्ज़नी रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 88 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत बाबिसा बिन माबद रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 90 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 91 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे महमूद बिन लबीद रजी अल्लाह अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 92 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत अब्दुल्लाह बिन हारिस बिन अज़्ज़ुबैदी रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका इंतकाल हुआ 97 हिजरी में, उस वक्त जिंदा थे हजरत महमूद बिन रबी हजरत महमूद बिन नबी हजरत यूसुफ बिन अब्दुल
عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہما جن کا انتقال ہوا سن 99 ہجری میں اس وقت زندہ تھے حضرت حرماس بن زیاد اس وقت زندہ تھے حضرت اکراش بن زبیر رضی اللہ عنہما جن کا انتقال ہوا سن 100 ہجری میں اس وقت زندہ تھے حضرت ابو طفیل عامر بن واسطہ جہنی رضی اللہ عنہ جن کا انتقال ہوا سن 110 ہجری یہ تو صحابہ کا مبارک دور تھا جس دور میں امام حنیفہ دنیا میں آئے خوش قسمت وہ دور تھا کہ جس دور میں حضرت امام حنیفہ پیدا ہوئے وہ کتنا مقدس دور تھا وہ مکان بھی مبارک تھا امام حنیفہ پیدا ہوتے ہیں ارے وہ زمانہ بھی مبارک تھا جس میں امام حنیفہ پیدا ہوئے ہیں آگے چلیے امام حنیفہ کی ذات کے بارے میں میں نمبر ایک قرآن کی آیت پڑھی ہے میں نمبر دو تین احادیث سے مبارکہ پڑھی ہے قرآن کی آیت میں میرا اللہ اعلان فرماتا ہے پہلے اللہ نے اپنا تذکرہ کیا جو سب کی اور اللہ ہے وہاں سماوات سے اللہ فرماتے ہیں آسمانوں اور زمین میں یہ ذات بڑی پاک اور صاف ہے وہ کون سی ذات ہے رب نے تعارف کے لفظوں میں گرایا وَالَّذِي بَعَثَ بِالْأُمِّيِّينَ اللہ وہ ذات ہے جو امیین میں اپنے پیغمبر کو بھیجتی ہے وَآخَرِينَ مِنْهُمْ اللہ وہ ذات ہے جو نبی کو آخرین میں بھیجتی ہے رب نے اپنا تعارف کراتے ہوئے اپنے پیغمبر کی بعثت کا تذکرہ کیا بعثت کے مقاصد کا تذکرہ کیا اللہ نے ان امتوں کا تذکرہ کیا جس میں پیغمبر آیا تھا پہلے تذکرہ امیین کا کیا امیین سورا اصحاب پیغمبر ہیں پھر رب نے تذکرہ کیا آخرین کا اس آخرین سے کیا مراد ہے حضرت معاشی کو تفسیر مولانا شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ تعالی تفسیر عثمانی میں درس فرماتے ہیں حضرت امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ تبیین صحیفہ میں تحریر کرتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر نے حضرت سلمان فارسی موجود تھے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ آخرین کا مصداق کون ہے کہ جب کو رب نے نبی امیین میں بھیجا آپ کو رب نے نبی آخرین میں بھیجا آخرین کا مصداق کون ہے پیغمبر نے سلمان فارسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھا فرمایا لوکان علم ہو کفی روایت لوکان اسلام ہو کفی روایت لوکان ایمان ہو فرمایا معلق کفی ثریا یہ سلمان فارسی وہ نوجوان ہے اگر ایمان ثریا تک پہنچے گا اس کی نسل کے لوگ اسلام کو ثریا سے بھی لائیں گے اور امام ابو حنیفہ اب فارسی نسل کون تھے سب سے بڑے امام چار گزرے ہیں نمبر ایک امام مالک رضی اللہ رحمہ اللہ تعالی امام مالک کا قبیلہ اسبہی تھا حضرت محمد بن ادریس امام شافعی رحمہ اللہ ان کا قبیلہ مطلبی قریشی تھا حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ ان کا قبیلہ شیبانی تھا حضرت امام ابو حنیفہ یہ عربی نہ تھے بلکہ عجمی اور فارسی نسل تھے تو اس حدیث آیت مبارکہ کا مصداق علماء نے لکھا امام ابو حنیفہ کی ذات گرامی ہے اس لیے میں کہتا ہوں امام کے آنے کا تذکرہ امام کے آنے کی بشارت میرا اللہ قرآن میں دیتا ہے اگر پیغمبر کی بشارت اللہ قرآن میں دے اس کا تذکرہ کرنا پھر دین ہے صحابہ کی بشارت اللہ قرآن میں دے اس کا تذکرہ کرنا پھر دین ہے اگر امام حنیفہ کی بشارت اللہ قرآن میں دے اس کا تذکرہ کرنا بھی دین ہے جو پیغمبر پہ حملہ آور ہوتا ہے وہ بھی بے دین ہے پیغمبر کے صحابہ پہ حملہ کرے وہ بھی بے دین ہے اور اگر پیغمبر کے بعد صحابہ کے بعد امام حنیفہ پہ زبان درازی کرے یہ بھی بے دین ہے امام کا مرمہ میں حضرت رسول اللہ کا دفاع کرنا اگر یہ ایمان ہے تو صحابہ کا دفاع کرنا یہ بھی ایمان ہے امام حنیفہ جیسے آئمہ کا دفاع کرنا یہ بھی ایمان ہے پر میرے اللہ کا کرم ہے جب پیغمبر کی ذات پہ حملہ ہوا تو دفاع علماء جو بند کیا اصحاب پیغمبر پہ حملہ ہوا دفاع علماء جو بند کیا جب حملہ حضرت امام ابو حنیفہ پہ ہوا تو دفاع علماء جو بند کیا مرزا غلام احمد قادیانی کی زبان کو علماء جو بند نے گم کر دیا پیغمبر کے صحابہ پہ بھونکنے والی رافضی کی زبان کو علماء جو بند نے لگام دی ہے غیر مقلدو تم بھی باز آ جاؤ اگر تم باز نہ آئے میں رب کعبہ کی ذات پہ بھروسہ کر کے کہتا ہوں تمہاری زبان کو لگام دی جائے گی تمہارے قدموں کو روک دیا جائے گا تمہارے مناظرین کو لٹکا دیا جائے گا اپنا عقیدہ تم بیان کرو بڑے شوق سے بیان کرو مگر جس طرح مصر قادیانی نے حضرت رسول اللہ پہ بھوک ماری ہے آج قادیانیت کو گالی بنا دیا گیا جس طرح شیعہ نے صحابہ پیغمبر پہ بھوک ماری ہے ان کو گالی بنا دیا گیا اگر امام حنیفہ کے بارے میں تمہارا طرز عمل نہ بدلا پاکستان کی سرزمین پہ تمہیں گالی بنا دیا جائے گا بشارت میں نمبر ایک قرآن کی آیت پڑھی ہے میں کہتا ہوں نمبر تین دو میں نے تین احادیث سے مبارکہ پڑھی ہے نمبر ایک حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث سے مبارک کے راوی ہے اور یہ حدیث مبارک سے بخاری میں موجود ہے حضرت ابو ہریرہ
رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے پیغمبر نے اعلان فرمایا، الناس معادن، فرمایا لوگ ایسے ہیں جیسے خزانے کی کانیں ہوتی ہیں، ارے کسی خزانے سے تیل نکلتا ہے، ارے کسی کان سے چاندی نکلتی ہے، کسی کان سے سونا نکلتا ہے، جیسی کان ہوگی ویسا اس میں سے مال نکلے گا۔ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا الناس معادن، جیسے زمین میں رب نے خزانے رکھے، انسانوں میں رب نے خزانے رکھے ہیں۔ آگے نبی ارشاد فرماتے ہیں، توجہ رکھنا، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا خیارم فی الجاہلیہ خیارم فی الاسلام اذا فقہ، اگر کوئی انسان زمانہ جاہلیت میں امت کا سردار اور بہترین تھا، اگر وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائے امت کا سردار بنتا ہے، اگر اللہ اس کو فقاہت کی دولت عطا کر دے۔ میں حدیث مبارک کی روشنی میں کہتا ہوں، آؤ امام ابو حنیفہ کی ذات سے غور کرو، امام حنیفہ وہ انسان تھا کہ جس کے نسب میں 8 نبی گزرے ہیں، امام حنیفہ وہ انسان تھا کہ جس کے نسب میں 8 نبی گزرے ہیں، امام حنیفہ وہ انسان تھا کہ جس کے نسب میں 16 بادشاہ گزرے ہیں، یہ دنیا کے اعتبار سے اعلیٰ تھا۔ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا خیارم فی الجاہلیہ، جو جاہلیت میں اعلیٰ ہو، خیارم فی الاسلام اذا فقہ، اگر فقی بن جائے اسلام میں بہترین ہوا کرتا ہے، ارے جس کے نسب سے 8 نبی ہیں کیا وہ خیر نہیں ہوگا، ارے جس کے نسب میں 16 بادشاہ گزرے کیا وہ دنیا میں اعلیٰ اور خیر نہیں ہوگا۔ یہ دنیا میں بھی اعلیٰ تھا نسب کے اعتبار سے، دنیا میں بھی نسب کے اعتبار سے بھی اعلیٰ تھا، نسب میں بھی اعلیٰ، ارے حسب میں بھی اعلیٰ، یہ دنیا میں اعلیٰ تھا۔ پھر پیغمبر فرماتا ہے فقہ، اللہ فقاہت کی دولت عطا کر دے۔ امام ابو حنیفہ صرف فقیہ نہیں تھا، یہ سید الفقہا تھا، امام حنیفہ صرف مجتہد نہیں تھا، امام المجتہدین تھا، امام ابو حنیفہ یہ صرف دنیا میں عالم نہیں تھا بلکہ رئیس العلماء تھا۔ امام ابو حنیفہ میں دوسرے لفظوں میں کہتا ہوں، یہ امام حنیفہ تنہا تھا مگر اپنی ذات میں انجمن تھا۔ میں نے قرآن کی آیت سے استدلال کیا، اللہ کے پیغمبر نے قرآن کریم کہتے ہیں وآخرین منہم، دو لفظ استعمال کیے، نمبر ایک پھر امیین، نمبر دو آخرین۔ آل علم کو اشکال ہوگا، اشکال تو ہونا چاہیے نا، رب نے امیین سیرہ جمع کا استعمال کیا، اصحاب پیغمبر تو زیادہ تھے لیکن آخری منہم دو لفظ استعمال کیے، نمبر ایک فل امیینا، نمبر دو آخرینا۔ آل علم کو اشکال ہوگا، اشکال تو ہونا چاہیے نا، رب نے امیین سیرہ جمع کا استعمال کیا، اصحاب پیغمبر تو زیادہ تھے لیکن آخرین میں اگر مصداق امام حنیفہ کا ہے تو سیرہ جمع لائے، پھر آخر واحد کہنا چاہیے تھا، رب نے جمع کا سیرہ کیوں لایا؟ وجہ یہ تھا، کبھی ایک شخص اللہ کام بولیتا ہے جو پوری جماعت کرتی ہے، اللہ شخص سے کام بولیتا ہے جو پوری انجمن کردار ادا کرتی ہے۔ امام حنیفہ نے اگرچہ دیکھنے میں اکیلے تھے مگر در حقیقت پوری جماعت تھے، امام حنیفہ نے تیار کیا، امام ابو یوسف کو اس امت کا پہلا چیف جسٹس بنا ہے، اس نے تیار کیا، امام محمد کو کہ جس کی کتابیں دیکھ کے ایک انگریز مورخ کہتا ہے کتاب سیر ایک صغیر اور کبیر کو پڑھا اور حضرت رسول اللہ کا کلمہ پڑھا، لوگوں نے پوچھا کلمہ کیوں پڑھا، کہتا ہے ہاذا کتاب محمد کم الاصغر وکیف محمد کم الاکبر، ارے تمہارے چھوٹے محمد کی کتابوں کا عالم یہ ہے، تمہارا بڑا محمد کیسا ہوگا۔ امام حنیفہ نے تیار کیا، امام زفر کو امام حنیفہ نے تیار کیا، حسن بن زیاد کو امام حنیفہ نے تیار کیا، مکی بن ابراہیم کو جس سے حدیثیں لانے پہ امام بخاری فخر کرتا ہے تیار کیا، حضرت محمد بن عبداللہ انصاری کو جس کی حدیث لانے پہ امام بخاری فخر کرتا ہے۔ یہ امام صاحب کا کمال یہ تھا، دیکھنے میں فرق تھا مگر در حقیقت جماعت تھی، رب نے آخرین کہہ دیا۔ میں کہتا ہوں پیغمبر نے فرمایا الناس معادل خیرم فی الجاہلیہ خیرم فی الاسلام، کہ جو قبیلے میں آ رہا ہو اگر کلمہ پڑھ کے فقی بن جائے رب ان کو دین میں بھی اعلیٰ کر دیتے۔ امام ابو حنیفہ یہ دنیا میں بھی اعلیٰ تھا، امام ابو حنیفہ یہ دین میں بھی اعلیٰ تھا، رب نے دنیا کی بھی سرداری عطا کر دی ہے، رب نے دین کی بھی سرداری عطا کر دی ہے۔ تو بھونکتا رہے اس سردار کے تاج کو تو نہیں چھین سکتا، زبان درازی کرتا رہے اس کے مقام کو تو نہیں پہنچ سکتا۔ اللہ کے پیغمبر نے اعلان کیا، حضور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یہ تاریخ ابو نعیم میں حدیث مبارک مقدمہ کتاب و تعلیم کے حوالے سے موجود ہے، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا، فرمایا لوگوں تم ایک بات یاد رکھو، اعظم الناس نصیباً فی الاسلام اہل فارس، ارے اسلام میں سب سے زیادہ حصہ یہ آل فارس اجمیوں کا ہے، لو کان اسلام بسریا، اگر اسلام سریا تک چلا جائے لتناول رجال من اہل فارس، آل فارس کے لوگ وہاں سے لائے گے۔ میرے شیخ اکاڑوی رحمہ اللہ فرماتے تھے ہم نے امام ابو حنیفہ کو امام اعظم کہا، اس کا تذکرہ پیغمبر نے حدیث مبارک میں کیا ہے، تمہارا
हमारे बाद जलसा होगा, वो जलसे में लोग कहेंगे इमाम आजम कॉन्फ्रेंस है, हम तुम्हें बताते हैं इमाम आजम कौन था। मैं कहे तो तू नहीं बता, पैगंबर कहते हैं आजम कौन है, नबी से पूछ ले आजम कौन है। अबू हुरैरा फरमाते हैं पैगंबर ने ऐलान किया आजम उन्नास नसीबन फिल इस्लाम, इस इस्लाम में सबसे ज्यादा और बड़ा हिस्सेदार वो शख्स होगा जो सुरैया से भी इस्लाम को लाते। इमाम मुनीफा ये अजमी था, इमाम मुनीफा ये फारसी नस्ल थे। पैगंबर कहते हैं आजम उन्नास नसीबन फिल इस्लाम, तो जिसके बाद इस्लाम ज्यादा होगा वो फिर इमाम भी आजम होगा। आजम होने का तस्करा पैगंबर की हदीस में मिलता है। मैं इसलिए कहता हूँ इमाम पे एतराज मत करो, कहते तुमने इमाम आजम कह दिया, अरे इमाम आजम तो रसूलुल्लाह था। मैं कहता हूँ तूने झूठ बोला। एक लकब हजरत अबू हनीफा का है, ये लकब और किसी का नहीं है। इमाम आजम का लकब हजरत अबू हनीफा का है। कहता जो तुमने, अरे बड़े इमाम तो पैगंबर है, तुमने अबू हनीफा को इमाम कहा। मैंने कहा कल को तू ये बात कह देगा कि सबसे बड़ा सिद्दीक अल्लाह का पैगंबर है, तुम सिद्दीक अकबर अबू बकर को क्यों कहते हो। कल को तू ये कह देगा सबसे बड़ा फारूक हजरत रसूलुल्लाह है, तुमने उमर बिन खत्ताब को फारूक आजम क्यों कह दिया। कल को तू यूं कह देगा सबसे बड़ा कायद अल्लाह का पैगंबर है, तुमने मोहम्मद अली जिन्ना को कायद आजम क्यों कह दिया। मैं कह तो तेरी अक्ल पे मातम करना चाहिए, सारे सहाबा सिद्दीक थे, उनमें बड़ा अबू बकर सिद्दीक है, हमने सिद्दीक अकबर माना है। सारे सहाबा फारूक थे, उनमें बड़ा उमर बिन खत्ताब है, हमने फारूक आजम माना है। सारे मुज्तहिदीन इमाम थे, उनमें बड़ा अबू हनीफा, हमने इमाम आजम माना है। जब हमने अबू बकर सिद्दीक को सिद्दीक अकबर कहा तो निस्बत सहाबा की तरफ है, पैगंबर की तरफ नहीं है। हमने हजरत उमर बिन खत्ताब को जब फारूक आजम कहा, मुराद सहाबा थे, पैगंबर की जात नहीं थी। हमने अबू हनीफा को इमाम आजम कहा, मुराद आइमा है, पैगंबर की जात नहीं। इनने भागना ही भागना है, इंशाल्लाह भागना ही भागना है। मैं ये बात अपनी नहीं कहता, अफगानिस्तान से भागे हैं कि नहीं भागे हैं ना, ये भागेंगे और इंशाल्लाह इनने भागना अपने आकाओं के साथ साथ है। जब आका दौड़ेंगे तो ये भी दौड़ जाएंगे, तो जब तक आका सर पे कुछ अर्सा तो गुजारेंगे ना इंशाल्लाह। सुम्मा इंशाल्लाह मैंने आपसे गुजारिश की है, इस गैर मुकल्लम ने तुम्हारी मिन्नत करनी है, मैंने अभी वो जबान इस्तेमाल नहीं की जो मैंने जबान तुम्हारे लिए महफूज रखी है। मैं हर जलसे में कहता हूँ कि जो जबान मैंने देवबंदियत को देनी है ना, अभी मैंने जबान महफूज रखी है। मैं चाहता हूँ अल्लाह करे तुम अकल करो, तुम बात समझ जाओ, लेकिन अगर तुम बात न समझे ना फिर तुम्हारे दस्तार और जुब्बे की वक्त हमारे यहाँ पाओं के जूते की नोक के बराबर भी नहीं है। हम तुम्हारे जुब्बे कुब्बे को उड़ा के रख देंगे, हम तुम्हारी अजमतों को खाक में मिला देंगे। तुम दुनिया कुफर के चलने पे ये चंदे पे चलने वाली तंजीमें, हम इनके वजूद को मिटा के रख देंगे इंशाल्लाह। तुम्हें गलत फहमी है, तुमने देवबंदियत को देखा ही नहीं है। तुम उनसे पूछो कि जिनके तुम नीम लगते हो, मैं इंशाल्लाह आखिर में तस्करा करूंगा। तुम उनसे पूछो जिनके तुम छोटे हो, हम तुम्हें बड़ा भी नहीं मानते, हम तुम्हें अपना छोटा भी नहीं मानते, हम तुम्हें अपना दुश्मन समझते हैं। और दुश्मन के लिए जबान नरम नहीं होती, जबान सख्त होती है। मुझे कई अहबाब ने कहा कि मौलाना तुम्हारे बारे में गैर मुकल्लद कहते हैं बड़े सख्त हैं। मैंने कहा मैं इसको मुबारक समझकर कबूल करता हूँ। अल्लाह कुरान में कहते हैं वल यजिदु फीकुम गिलज़ा, कमाल यह कि दुश्मन कह दिए सख्त है। मैं गैरों के लिए सख्त हूँ, अपनों के लिए तो सख्त नहीं हूँ ना। अगर मुझे गैर कहते हैं सख्त है तो मुझे बिहम्दिल्लाह ताला इस पे खुशी होती है। हम अपनों को इमाम मानते हैं मगर दुश्मन को दुश्मन समझते हैं। अल्लाह के पैगंबर फरमा रहे थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत सलमान कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया या सलमानो, ऐ सलमान तू जानते है लव कानल इल्म इंद सुरैया, अगर इल्म सुरैया तक भी चला जाए, अगर इस्लाम सुरैया तक भी चला जाए, लतनाव रजुल मिन आल फारिस, तो फारिस के लोग वहां से भी लाएंगे। आगे जुमला सुनो जो पैगंबर ने इरशाद फरमाया, फरमाया यत्तबिउन सुन्नती, ये मेरी सुन्नत की इत्तबा करेंगे, वयत्तबिउन आसारी, मेरे आसार पे अमल करेंगे, वयुक्सिरुन सलात अलैया, और मुझ पे कसरत से दुरूद पढ़ेंगे। हम पैगंबर की सुन्नत की इत्तबा भी करते हैं, पैगंबर के आसार को भी मानते हैं, और पैगंबर पे सलात पढ़ते हैं ईमान समझ कर पढ़ते हैं। हम सलात पढ़ते हैं ईमान समझ कर पढ़ते हैं, अकीदे नजरिए की बुनियाद से पढ़ते हैं। तो मैं हदीस से अर्ज कर रहा था कि जो हजरत इमाम मुनीफा की बशारत में बड़ी वाज़ह हदीस मौजूद है। अल्लाह में बात को समझने की तौफीक अता फरमाए। आइए चलिए, इमाम मैंने पहले कुरान की आयत पढ़ी है, फिर मैंने तीन हदीस से मुबारका से हजरत इमाम मुनीफा की मैंने फजीलत का तस्करा किया। इमाम अबू मुनीफा के बारे में उम्मत के उलमा क्या कहते हैं, जरा इस भी निगाह दौड़ाइए। इस उम्मत के सबसे बड़े आइमा का मैं तस्करा करता हूँ। इमाम मुज्तहिदीन क्या कहते हैं, अरे सूफी क्या कहते हैं,
متکلمین کیا کہتے ہیں محدثین کیا کہتے ہیں اس کے بعد فیصلہ تم نے کرنا ہے ایک طرف امت کے فقہا ایک طرف امت کے محدثین ایک طرف امت کے امام الجرع والتعدیل موجود ہیں اور ایک طرف بدبخت غیر مقلد موجود ہیں فیصلہ میں آپ پہ چھوڑوں گا چاہو تو ان عقل کے اندھو کی بات مان لو چاہو تو عقل کے بعد چاہے امام مالک کی بات مان لو ان کے بارے میں جملے کون سے گے حضرت امام مالک بن انس فرماتے ہیں یہ امام خطیب بغداد نے تاریخ بغداد میں نقل کیے حضرت امام مالک فرماتے ہیں رأیت رجلا لو کلمک عن ہذہ الساریہ ان یجعلھا ذھبا لقام بحجتہ میں نے شخص کو دیکھا جس کا نام امام ابو حنیفہ ہے اگر اس شخص کو میں دیکھوں میں نے اس شخص کو دیکھا اگر وہ تر سے گفتگو کرے اور ستون کے بارے میں کہہ دے سونے کا ہے وہ دلائل سے سونے کا ثابت کر دے گا امام صاحب کے حجت کو امام کے طرز استدلال کو امام مالک بھی تسلیم کرتا ہے محمد بن ادریس امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں من ارادا ان یعرف الفقہ فلیلزم ابا حنیفہ واصحابہ فان الناس کلہم عیار علی فی الفقہ انسان دین میں سمجھ بوجھ حاصل کرنا چاہے امام منیفہ اور ان کے شاگردوں کے قدموں میں بیٹھ جائے اس لیے یہ پوری دنیا فقاہت کے معاملے میں امام منیفہ کی اولاد کی حیثیت رکھتی ہے حضرت امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں فرمایا امام صاحب نے سبحان اللہ ہوا من العلم والزہد والورع وإثار الدار الآخرة بمحل لا يدركه فيه احمد بن حنبل کہتے ہیں علم اور تقوی زہد اور اثار آخرت میں امام منیفہ اس مقام پر فائدہ ہے کہ دنیا کا کوئی شخص امام کا مقابلہ نہیں کر سکتا ان کے بارے میں قاضی فضیل بن ایاز امت کا سب سے بڑا صوفی وہ تحریر کرتے کہتے کان ابو حنیفہ رجل الفقیہ معروف بالفقہ مشہور بالورع واسع المال صبور علی تعلیم العلم باللیل والنہار کثیر السمت قلیل الکلام اور حارب من مال سلطان کہتے امام حنیفہ وہ شخص تھا جو فقی بھی تھا صاحب تقویٰ بھی تھا صاحب مال بھی تھا دن رات کو علم کو پھیلانے مشغول بھی تھا اور بادشاہ کے مال سے دوڑا بھی کرتا تھا یعنی مستغنی تھا ایک شخص ہے جو حکومت کے مال پہ بخت پلتا ہے اور گالیاں امام کو دیتا ہے امام ابو حنیفہ وہ شخص تھا جو حکومت کے مال سے دوڑتا تھا ان کے بارے میں عبداللہ بن مبارک جیسا امیر المومنین فی الحدیث کہتے لولا ان اللہ قد اترکنی بی ابی حنیفہ و سفیانہ لکن تو بدعیا اگر امام ابو حنیفہ کی صحبت اللہ مجھے نہ دیتا عبداللہ بن مبارک تو بدعتی بن جاتا امام ابو حنیفہ کے بارے میں خلف بن امام ابو حنیفہ کے بارے میں شیخ الاسلام والمسلمین یزید بن ہارون کہتے سمعت کل من ادرکت من اہل الزمان ہی انہ یقول انہ ما ارا افقہ منہ ابو حنیفہ کے دور میں نے جو شخص بھی دیکھا اس کی زبان پہ جملہ یہ جاری تھا ہم نے امام ابو حنیفہ سے بڑا فقی کوئی نہیں دیکھا امام ابو حنیفہ کے بارے میں خلف بن ایوب امام آل بلخ کہتے سار العلم من اللہ الی رسول اللہ علم اللہ سے اللہ کے پیغمبر کے پاس آئے ثم سار منہ الی صحابہ پیغمبر سے علم پیغمبر کے صحابہ کو ملے ثم سار منہم الی التابعین پھر صحابہ سے علم صحابہ کے بعد تابعین کو ملے ثم سار منہم الی ابی حنیفہ و صحابہ پھر سارا علم امام ابو حنیفہ اور ان کے شاگردوں کے سینے میں میرے اللہ نے منتقل کر دیا ہے امام ابو حنیفہ کے بارے میں میں کہتا ہوں میں جملے نقل کروں گا امام سیوطی کہتے تبیعی الصحیفہ میں جو مسلکن شافی ہے کہتے انہو اول من دبر علم شریعہ ورتبہ ابوابا ابو حنیفہ وہ شخص ہے جس نے سب سے پہلے علم شریعت کو ابواب کی صورت میں مرتب کر کے امت کے حوالے کر دیے ارے سب سے بڑا صدر الائمہ مناقب موفق میں لکھتے کہتے انہو اول من دبنا علم شریعہ ولم یسبقو احد من قبلہ امام ابو حنیفہ سے پہلے علوم دین کو جمع کرنے میں کسی شخص کا وہ کردار نہیں ہے جو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کعبہ ہے ان کے بارے میں حضرت عبداللہ بن داؤد الخریبی کہتے امام صاحب کے بارے میں بڑا عجیب جملہ نقل کیا کہتے تم امام کے مقام کو نہیں جانتے امام حنیفہ کے بارے میں عدابت دو شخص لکھیں گے کہتے ما یعیب ابا حنیفہ تا الا احد رجلین دو شخصوں میں سے ایک امام صاحب پہ تان زنی کرے گا نمبر ایک رجل جاہل لا یعرف فضل قول ہی امام صاحب کے کلام کو جو نہیں سمجھتا وہ امام پہ تبرع کرے گا نمبر دو حاسد لم یقف علی علم ہی ابو حنیفہ کے علم کو نہیں جانتا وہ امام صاحب پہ تبرع کرے گا اور بھونکے گا عبداللہ بن ابی داؤد کہتے ہیں فیاجب علی اہل الاسلام ان یتقوا اللہ لابی حنیفہ و صحابہ اہل علم کو چاہیے اہل اسلام کو چاہیے اللہ کے لیے امام ابو حنیفہ اور ان کے شاگردوں کے لیے دعائیں مانگے میں کہتا ہوں وہ امام ابو حنیفہ کہ جس کو
فضیل بن ایاس نے اپنا امام مانے, عبداللہ بن مبارک نے امام مانے, امام مالک اور شافی نے اپنا امام مانے, خلف بن ایوب کو امام مانتے, امام سیوطی امام مانتے. اگر ساری دنیا امام مانتی ہے, عقل کاندہ غیر مقلد امام نہیں مانتا, تو لاکھ مرتبہ نہ مان. ہماری بحث تجھ سے نہیں ہے, ہماری بحث اہل علم سے ہے. اہل علم نے مقام امام رفا کا تسلیم کر لیے. میں کہتا ہوں امام کے آنے کا تذکرہ اللہ کا پیغمبر کرتے, امام کے آنے کا تذکرہ رب قرآن میں کرتے, اور جانے کا تذکرہ کتاب الفردوس میں حدیث موجود ہے. محمد بن یوسف ساری دمشقی نے عقود الجمان میں حدیث نقل کی ہے, کہتے اللہ کے پیغمبر نے فرمایا طرف زینت دنیا سنت خمسین و مئات. اللہ کے پیغمبر فرماتے 150 سن میں دنیا کی زینت کو رب اٹھا لے گا. پوری دنیا کا اتفاق ہے, ابو حنیفہ 150 ہجری میں دنیا سے چلا گیا. پیغمبر جانے کا تذکرہ اپنی روایات میں کرتے, ابو حنیفہ کے آنے کا تذکرہ روایات میں کرتے. دنیا ان کو امام مانتی ہے, ابو حنیفہ کو جو امام نہیں مانتا. میں اپنی زبان میں نہیں تیری زبان میں کہنا چاہتا ہوں, میری زبان کو چھوڑ دے. اگر جملہ میں کہہ دوں گا تو کہے گا الیاس جمن تعصب میں کہہ گیا, یہ زد میں کہہ گیا. ارے امام کی عصمت کی, امام کی محبت اور عقیدت میں کہہ گیا. میں تمہیں کہتا ہوں نوجوانوں جاؤ صبح غیر مقلدوں سے کتاب مانگو. کتاب کا نام ہے تاریخ اہل حدیث, لکھنے والے کا نام ابراہیم سیال کوٹی ہے, عنوان قائم کرتے فیض ربانی. اس فیض ربانی کے تحت تذکرہ کرتے, کہتے میں ایک دن دل کو دن دہاڑے اپنی لائبریری میں امام صاحب پہ کلام کرنے کے لیے, میں کتابوں کا مطالعہ کر رہا تھا امام ابو حنیفہ کی ذات پہ چرا کرنے کے لیے, میں کتابوں کا مطالعہ کر رہا تھا اور دن دہاڑے میں کتابیں دیکھ رہا تھا. اچانک میری بینائی نے کام کرنا شروع چھوڑ دیا, یہ اندھیرے چھا گئے اور یہ ظلمت چھا گئی. سورج مجھے یوں معلوم ہوا جیسے غروب ہو گئے. میں نے فوراً تصور کیا اللہ میں نے جرم کون سا کیے, میری بینائی کہاں چلے گی, میں نے جرم کون سا کیے, مجھ پہ اندھیرا چھا گیا. میرے ضمیر نے کہا ابو حنیفہ پہ تان کرنے کے لیے تو نے کتابوں کی چھان ماری ہے, رب نے تجھے اندھا کر دیا. ابراہیم سیال کوٹی کہتے میں نے توبہ کی, اللہ مجھے معاف کر دے. جب میں نے توبہ کی رب نے توبہ قبول کر کے پھر ظلمت کو نور سے بدل دیا. یہ تیرا سیال کوٹی کہتے کتاب تیری ہے, کتاب میری نہیں ہے. اسی کی حاشی میں ابراہیم سیال کوٹی کہتے ایک شخص پیغمبر کے صحابہ کو گالیاں دیتے, ایک شخص امام ائمہ مطبعین اور مجتہدین کو تارا دیتے. کہتے دونوں میں فرق یہ ہے, جو نبی کے پیغمبر کو گالی دے وہ رافضی ہے, امام حنیفہ پہ تان کرے وہ نیم رافضی ہے. کتاب تیری ہے, حوالہ تیرا ہے, میں نے نقل کیا ہے, یہ فتویٰ میرا نہیں ہے. ابراہیم سیال کوٹی کے فتوے کی روشنی میں کہتا ہوں پیغمبر کے صحابہ کو بھونکنے والا یہ رافضی ہے, ابو حنیفہ کو بھونکنے والا یہ نیم رافضی ہے. تو جو علاج شیعت کا ہے, جو علاج ایران کے رافضی کا ہے, وہی علاج پاکستان کے نیم رافضی کا. ارے تمہیں میں تمہیں کہتا ہوں جو امام ابو حنیفہ پہ بھونکے اس پر لعنت, جو امام صاحب کو گالیاں دی اس پہ لعنت, جو پیغمبر کے صحابہ کو بھونکے اس پر لعنت, ابو حنیفہ کو گالیاں دی اس پہ لعنت. میں نے کہا تم گالیاں دیتے جاؤ, میں تم پہ لانتوں کی گردار نہ بچا دوں تو میں دیوبندیت کا نوکر نہیں ہوں. تم امام صاحب پہ جملو کسو تو صحیح, تمہارے اسی علاقے میں امام اعظم کون ہے؟ اس عنوان سے کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. میں کہتا ہوں تم امام پہ تبرہ کرنا, تم امام کو گالیاں دینا, تم امام صاحب پہ جملے کسنا, میں تیری زبان نہ کھینچ لوں, میرا نام دیوبندی نہیں ہے. تم غیرت تو کرو, تم جرات تو کرو, میرے امام کو تو بھونکو, تجھے معاف کر دیا جائے, ایسا ہر کس نہیں ہوگا. میں اس لیے کہتا ہوں جو علاج ان کا تھا وہی علاج تمہارا ہے, تم اپنے انجام بد سے پہلے باس آ جاؤ, ورنہ تمہارا حشر کتے سے بدتر کر دیا جائے گا. اپنا عقیدہ پھیلاؤ مگر میرے امام پہ تبصرہ نہ کرنا, میرے امام پہ بحث نہ کرنا. امام حنیفہ کے شاگردوں سے روایت امام بخاری رہتے, تجھے ذرا امام بخاری پہ کرنا چاہیے. میں بڑی وضاحت کے ساتھ کہتا ہوں امام بخاری نے سب سے پہلے, امام بخاری نے جب پڑھنا شروع کیے تو سب سے پہلے امام بخاری نے پڑھائے حضرت بکیس
سے جو حنفی المسلک امام حنیفہ کا شاگرد تھا سب سے پہلے پڑھے، عبداللہ بن مبارک سے امام ابو حنیفہ کا شاگرد تھا اس نے کتاب پڑھی ہے، ابو حفص کبیر سے کہ جو حنفی المسلک اور عقیدت الحنفی تھا، یہی امام بخاری جب پڑھنے کے لیے مکہ میں گیا ہے پڑھے، ابو عبد الرحمن المقری سے جو امام ابو حنیفہ کا شاگرد تھا جب یہ پڑھنے کے لیے بصرہ میں گیا ہے، مکی بن ابراہیم سے پڑھے، ابو حنیفہ کا شاگرد تھا یہ پڑھنے کے لیے محمد بن عبداللہ انصاری کے پاس گئے جو ابو حنیفہ کا شاگرد تھا یہ پڑھنے کے لیے کوفہ میں، ابو نعیم کے پاس گیا ہے ابو حنیفہ کا شاگرد تھا یہ پڑھنے کے لیے بغداد میں گیا ہے، حضرت امام احمد بن حنبل سے جو شاگرد ابو یوسف کا، ابو یوسف شاگرد امام ابو حنیفہ کا تھا، میں اس لیے کہتا ہوں اس بخاری کو دینے والے بھی حنفی المسلک ہیں، اس بخاری کو نقل کرنے والے بھی امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں، تو بخاری کو بیان بھی کریں تو حنفی، بخاری کو دنیا میں پھیلائیں تو تب بھی حنفی ہے، پھر امام ابو حنیفہ پہ زبان درازی کرنے سے پہلے تجھے امام بخاری کے بارے میں نظریہ قائم کر لینا چاہیے، محدثین کے بارے میں تمہیں اپنا ذہن بنا لینا چاہیے، تم اپنا عقیدہ بیان کرو مگر کھل کے بیان کرو، اگر امام صاحب پہ تبرہ کیا تمہاری زبان کو لگام بلند آواز سے کو زبان، میں کہتا ہوں تمہیں بھول ہے، تمہاری زبان تمہیں رب نے چاہا تو لگام دی جائے گی، تم کرو اپنا عقیدہ بیان، تم کرو اپنا مسلک بیان، میں نے آج کی نشست میں قصدن زبان نرم استعمال کی ہے، آئندہ مجلس میں میرا اور تمہارا وعدہ رہا اگر اس علاقے کا غیر مقلد باس نہ آیا نا میرے رب نے چاہا پھر میں غیر مقلدین کے مسئلے، غیر مقلدین کی کتب، ان کی کتابوں کے حوالہ جات اللہ نے چاہا تو میں بڑی جرأت کے ساتھ بیان کروں گا، پھر میں تمہارے کریکٹر اور کردار کو بھی زیر باس لاؤں گا، پھر میں تمہارا جو نام اہل حدیث الاف کیا گیا وہ بھی زیر باس لاؤں گا، میں اس لیے کہتا ہوں ایک بات آج کی مجلس میں تم یاد کر لو، آئندہ تم نے ان کو اہل حدیث نہیں کہنا، ایک لفظ اور یاد کر لو، میں کہتا ہوں غیر مقلد بھی کہنا چھوڑ دو، جب تمہارے سامنے غیر مقلد آئے تم نے تین لفظ کہنے ہیں، الاٹیا پلاٹیا تلاکیا، ہنسنا نہیں ہے، کیا لفظ ہو گئے، الاٹیا بلند آواز سے الاٹیا پلاٹیا اور تلاکیا، الاٹیا ان کو کہو، پلاٹیا انہیں کہو، تلاکیا انہیں کہو، میں کہتا ہوں میں اس پہ دلائل دوں گا کہ تم الاٹیے کیوں ہو، میرے پاس دلائل موجود ہیں، کیا تمہارے محمد حسین بٹالوی نے الاقتصاد کی مسئلہ الاقتصاد کی مسائل جہاد لکھ کے جہاد کی منسوخیت کا فتویٰ نہیں دیا تھا، پھر انگریز سے بھیک مانگ کے تم نے اپنا نام اہل حدیث الاٹ نہیں کروایا تھا، تم نے نام انگریز سے الاٹ کرایا، اس لیے میں تمہیں الاٹیا کہتا ہوں، الحیات بعد الممات میں کیا تذکرہ موجود نہیں ہے تمہارے امام شیخ الکل فی الکل نذیر حسین دہلوی کا، کہتے ایک عورت میم تھی وہ زخمی ہوئی، اس کو مل گئی، اس نے اس میم کو اپنے گھر میں رکھا، چار ماہ تک علاج کرایا، ہمارا تبلیغی جماعت کا چار ماہ میں جائے تیرے پیٹ میں مرور اٹھتا ہے، اور جو تو نے میم کو چار ماہ گھر رکھا تو ہم اس کو درست کو بیان نہیں کریں گے، میں کہتا ہوں اگر ہمارے چار مہینے تجھے چبھتے ہیں نا تو تیرے چار مہینے بھی زیر باس آئیں گے، اس میم کا تو علاج کیسے کراتا رہا، میں کہتا ہوں میم کو گھر میں رکھا علاج کرایا، اور یہ شیخ الکل کہتے شکر ہے کہ باغیوں سے تم بچ گئی، شکر ہے فسادیوں تم بچ گئی، مجاہدین لفظ سنو نا، کہتے شکر ہے فسادی باغیوں کی ہتے نہیں چڑھی، تو میرے ہتے چڑھی ہو، چار مہینے تک علاج کرایا نا، علاج کرنے کے بعد پھر انگریز کے حوالے کیا، انگریز نے اس کو اس خدمت کے سلے میں پلاٹ الاٹ کیے، اس کو جاگیر انعام میں دی ہے، تو تم الاٹیے بھی ہو تم پلاٹیے بھی ہو، میں نے کہا تم اپنی زبان کو بند رکھو، میں ایک جلسے پر گیا مجھے چٹ آئی، کہتے نہیں غیر مقلد یہ بات کہتے ہیں کہ جب دیوبند کا سات سالہ اجتماع تھا تو دیوبندیوں میں غیرت نہیں ہے، بے غیرت کیوں نہیں ہے، کہتے اس لیے کہ ان کے قابر موجود تھے مگر اسٹیج پر اندرا گاندھی آئی ہے، معلوم ہوتا ہے غیرت نہیں ہے، میں نے کہا اندرا گاندھی ہندوستان کی وزیر اعظم تھی، اس کو بلایا نہیں گیا تھا، وہ خود آئی تھی، مہمان بن کر آئی تھی، کافرہ عورت آئی تھی نا، پیغمبر کے پاس کافرہ عورت آئی ہے، اعزاز تو پیغمبر نے بھی دیے لیکن آنے والی ملک کی بادشاہ اور وزیر اعظم تھی، اس کا اکرام کیا تو تو کہتے غیرت نہیں تھی، میں نے فوراً کہا، میں نے کہا آج تک میں نے تمہارے حوالے بیان نہیں کیے، ورنہ نواب صدیق حسن غیر مقلد جو ٹاپ کلاس کا غیر مقلد تھا، اس کے بیٹے نور الحسن نے اپنے باپ کا تذکرہ معاصر صدیقی کے نام پہ لکھے، اس میں تحریر یہ کرتے کہتے میرے باپ کا نام نواب صدیق حسن تھا، میں کہتا ہوں نواب نہیں تھا صدیق تھا، صدیق حسن اس کا نام تھا نواب نہیں تھا، اس کا نکاح ملکہ بھوپال سے بنا تو نواب بنے، نوابنی کے ذریعے نواب بنانا، اسے عروج بالفروج کہتے ہیں، کہتے نواب صدیق نواب بنے، میں بات کہنے جو توجہ رکھنا، جس کو تم نے نواب کہا یہ بیداشی نواب نہیں تھا، ملکہ بھوپال کے ستیہ یہ نواب ملے، آگے تم بات سنو، نواب صدیق کا بیٹا کہتے
कहते एक बात है, अंग्रेज मेरे बाप से नाला हो गया तो मेरी माँ अंग्रेज गवर्नर के महल में गई और एक माह तक महल में रह के उसको मनाती रही। अगर इंदिरा गांधी हमारे स्टेज पर आए तो कहते देवबंदियों में गैरत रही थी, और अगर तेरे मुस्लिम बुजुर्ग की बीवी एक माह अंग्रेज के महल में रहकर मनाती चले जाए तुम में गैरत तो रहा है। मैंने एक हवाला पेश किए, अगर तुमने जबान दराजी बंद न की ना मैं ऐसे हवाला जात की लाइन लगा दूंगा, आप यकीन कीजिए, और तुम मेरे हवाला जात को चैलेंज भी नहीं कर सकोगे। मैं इसलिए कहता हूं तुम अलाटिए भी हो, तुम पलाटिए भी हो और तुम तलाकिए भी हो, तुम्हारे मसलक की बुनियाद सिर्फ तलाक है। तुमने हराम को हलाल करने की कोशिश की है। जब ये बात चलती है कहते हैं देवबंदी हलाले के कायल है, मैं कहता हूं हां हां हम हलाले के कायल हैं। हलाल का हलाले का तस्करा अल्लाह कुरान में कहते हत्ता तन के हसौचन गहरा, रब कुरान में कहते फला तहिलो लहू हत्ता तन के हा सौचन गहरा, अल्लाह कुरान में कहते अगर तू अपनी बीवी को तीन तलाक दे दे फिर ये बीवी हलाल नहीं होती जब तक दूसरे और आदमी से निकाह ना करे। हलाले का तस्करा रब कुरान में करते, कहता तुम हलाले के कायल हो, मैं कहता हूं हां हलाली हलाले का कायल है, हरामी हरामे का कायल है, हम हलाले का कायल है। हलाली जो हुए तू हरामे का कायल है, हरामी जो हुआ। मेरे दोस्तों बुलंदाबाद से को हलाली हलाले का कायल, हलाली बोलिए हलाली और हरामी हाँ हाँ, मैं कहता हूँ हलाली हलाले का कायल है, हरामी हरामे का कायल है। मैं तो कहता हूँ मैं बांगे दोल में छुप कर तो नहीं कहता, मैंने इसलिए कहा कि तुम अपनी जबान को कंट्रोल करो। मैं अब भी तुम्हें कह रहा हूँ तुम बाज आओ कल के नाखन लो, वगरना मेरे अल्लाह ने चाहा ना मैं तुम्हारी जबानें गुम कर दूंगा। तुम्हें गलत फहमी है, बहुत अरसा तक तुमने उशर जमा किया, वो दिन आएगा कि तुम्हें देवबंदी एक दाना भीख मांगने पर भी नहीं देगा। इंशाल्लाह सुनना इंशाल्लाह, वो तुम्हें तरबियत के लिए कोई देवबंदी नौजवान नहीं मिलेगा जिनको तुमने जिहाद के नाम पर गुमराह करके देवबंदी बना, तुमने जिहाद के नाम पे गुमराह किया। तुमने जो गोल खिलाए हैं ना जिहाद के नाम पे, मैं अब्दुल हफीज मक्की के बेटे को जेरे बात लाऊंगा, उसकी लाश किस मुस्कर से निकली थी, आज तक तुम्हारे खिलाफ वो क्यों बोलता है मेरे इलम में है। अगर तुम बात ना आए ना फिर कहते हैं जी वो अनवर शाह कश्मीरी का पोता और नवासा गैर मुकल्लद हो गया। रब्बे काबा की कसम यह अतीकुर रहमान मुल्ला ये मौला अनवर शाह कश्मीरी का नवासा भी नहीं है, उसका पोता भी नहीं है, तुम झूठ बोलते हो। मैंने कहा जब तुम इश्तिहार शाया करो ना दलील साथ रख दिया करो। कहते हैं अनवर शाह कश्मीरी का पोता नवासा गैर मुकल्लद हो गया, एक तो तुमने झूठ बोला ये पोता नवासा नहीं था, साथ तुमने दूसरा झूठ ये बोला। मैं कहता हूं तुमने कहा ना गैर मुकल्लद हो गया, अरे जिस दलील को देकर गैर मुकल्लद हुआ वो तुम दलील भी बयान कर दिया करो ना। अगर तुम्हें उस दलील पे यकीन नहीं आता आओ टैक्सले की सरजमीन पे अतीकुर रहमान के घर जाओ, एक पुरानी बीवी भी होगी एक नई बीवी मौजूद होगी। ये दलील तुमने दिया तो गैर मुकल्लद हुआ ना। मैं कहता हूं दलील इश्तिहार पे लिख दिया करो ताकि तुम्हें दलील देने की हाजत ना पड़े, लोग खुद कह दे हम भी दिया। नहीं समझे और नहीं समझे दलील इश्तिहार पे दे दो ना। कहते जिस ये अतीकुर रहमान गैर मुकल्लद हो गया, साथ कह दो इस दलील से गैर मुकल्लद हुआ। अरे हुस्ने दलील को कौन नहीं मानता, दलील खूबसूरत हो गई तो पता नहीं कई लोग तुम्हारे दावे को मान लेंगे। तुमने हराम का दरवाजा खोल के जो लोगों को गैर मुकल्लद करना शुरू कर दिए, ये दलील साथ दे दिया करो ताकि लोगों को पूछना ना पड़े कि गैर मुकल्लद क्यों हुआ। तो दलील देनी चाहिए ना। एक जो यहां पर आ रहा है ना अकल का अंधा, कहते नहीं फला आदमी था फिर वो भी गैर मुकल्लद हो गया। मैंने कहा उससे पूछो ना गैर मुकल्लद क्यों हुआ। उससे कारी अदनान साहब फरमा रहे थे कह रही वो एक पठान है जो गैर मुकल्लद हुआ, तो उसका आप जवाब दो। मैंने कहा मुझे जवाब देने की हाजत नहीं है, उसकी सीढ़ियां जमा कर लो। पहली मरतबा गैर मुकल्लद हुआ अकाबिर उलमा देवबंद को मुशरिक आगे हुआ, फिर जब देवबंदी हुआ तो फिर इनको मुशरिक आगे हुआ, जब दोबारा गैर मुकल्लद हुआ वो सीढ़ी बड़ी देखने वाली है। उसका मुंह कहता है उसके मुंह का तुम उतार और चढ़ाव तो देखो ना, वो सवाल और जवाब तो देखो ना, किस कदर जिल्लत रब ने दिखाई है। अल्लाह गवाह इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। गैर मुकल्लद हुआ ना, लोग कहते हैं दलायल देकर गैर मुकल्लद हुआ। अब स्टेज पर बैठा पूछ रहा है मैं शुक्रिया अदा करता हूं किन का जिनने गैर मुकल्लद किया। कहता है मैं शुक्रिया अदा करता हूं कारी साहब का, वो क्या नाम है कारी साहब का, ये मैं उसकी जबान बता रहा हूं। स्टेज पे बैठा हुआ जिसने आए जिसकी उसका नाम भी मालूम नहीं है, अगर दलील दी होती तो नाम मालूम होता ना, लेकिन कैश देने वाले के नाम का तो इल्म कभी नहीं भी आदमी को होता ना। अब कैश देने वाले को याद कौन रखे। कहता है वो जो कारी साहब थे ना वो क्या नाम है उनका,
اب پھر نہ پوچھا پھر نہ پوچھا پھر ساتھ ایک بیٹھا ہوا تھا عثمانی صفدر عثمانی اس نے سوال بڑا عجیب کیا کہتا ہے مولانا کوہاٹی صاحب تم تو عقیدہ حیات نبی پہ دستخط کر چکے ہو اور ہمارے اہل حدیث اکابرین کا عقیدہ حیات نبی تو نہیں ہے میرے دوستوں میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں مجھے قاری عدنان صاحب نے حکم فرمایا تھا آج اس مسئلے کو نہیں چھیڑنا میں آج اس مسئلے کو نہیں چھیڑتا میں بڑی احتیاط کر رہا ہوں میں ان کی زبان نقل کر رہا ہوں کہ وہ غیر مقلد صفدر عثمانی کہتا ہے اہل حدیثوں کا عقیدہ یہ ہے پیغمبر قبر میں زندہ بولیے نا پیغمبر قبر میں مجھے میں ایک جگہ ہری پور کے علاقے میں گیا تو مجھے ایک مولانا صاحب فرمانے لگے آپ غیر مقلدیت کے خلاف مولانا جتنا کام کرو ہم تمہارے ساتھ ہیں لیکن یہ مسئلہ حیات تم نہ بیان کیا کرو میں نے کہا بھی میں مسئلہ حیات جو بیان کرتا ہوں تو میں تو اپنا عقیدہ سمجھ کر بیان کرتا ہوں جب میں سٹیج پہ کہتا ہوں غیر مقلدین کا ہم سے اختلاف اصول میں بھی ہے فروع میں بھی ہے اصول میں اختلاف کون سا ہے حیات النبی کی ہم قائل ہیں وہ قائل نہیں ہے سماع صلاۃ السلام ان دا قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم قائل ہیں وہ قائل نہیں ہے مسئلہ استشفاء کے ہم قائل ہیں وہ قائل نہیں ہے مسئلہ توسل کے ہم قائل ہیں وہ قائل نہیں ہے میں جب عقیدے بیان کرتا ہوں تو میں تو غیر مقلد کی مخالفت کر رہا تھا نا تم نے خامہ سمجھا میں تمہاری مخالفت کر رہا ہوں تم اپنا مخالف مجھے کیوں سمجھتی ہو اگر تم غیر مقلد ہو تو تمہیں کہنا چاہیے ہماری مخالفت کی ہے اگر تمہاری مخالفت نہیں کی جن کی میں نے کی ہے ان کے پیٹ میں مرور رکھنا چاہیے تھا نا تمہیں تکلیف کیوں ہوتی ہے بھائی میں اس لیے گزارش کر رہا ہوں بات سمجھو اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے صفدر عثمانی کیا کہتے صفدر عثمانی نے کہا کہتے ہیں کہ اس مولوی صاحب سے کہتے ہیں مولوی صاحب سارے اکابر علماء حدیث تو حیات کے قائل نہیں ہے تم نے تو دستخط کیے تھے میں عقیدہ حیات نبی کا قائل ہوں کہتا نہیں وہ حیات حیات اس معنی میں نا کہ حضور برزخ میں ہوتے ہیں کہتے حیات اس معنی میں نا کیا بات ہے اب فوراً اپنے مال کو بچانے کے لیے تعویل کر گیا میں کہتا ہوں جب عقیدہ ہے تو کھل کے بیان کرو پھر ڈرنے جھجکنے کی کیا بات ہے اللہ ہم سب کو بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے تو میں نے امام صاحب کے مناقب پہ قرآن کی آیت پڑھی ہے امام صاحب کے مناقب پہ تین حدیث مبارکہ پڑھی ہیں امام صاحب مناقب کے میں نے آئمہ کے اقوال پیش کیے ہیں اور جو امام صاحب پہ تبرہ کرتے اس پہ فتویٰ غیر مقلدین کی کتاب سے پیش کیا غیر مقلدین کی کتاب ہے نا کتاب کا نام کیا تاریخ اہل یاد رکھ لو تاریخ اہل حدیث لکھنے والے ابراہیم سیالکوٹی ہے اور جس عنوان کے تعلق ہے اس عنوان کا نام ہے فیض ربانی اس کے تحت اس نے پوری بحث کی ہے اور حاشیے کے اندر بھی گفتگو کی ہے اللہ ہم سب کو حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کی تقلید کرنے کی اٹھنا نہیں ہے یار یہ عجیب بات ہے جب بیان ختم ہونے لگتا ہے تو فوراً اٹھ جاتے ہو میں نے کئی بار آپ حضرات سے کہا مجھے ہر جلسے میں کہنا پڑتا ہے تم نے سفر نہیں کیا میں صبح سے مسلسل گفتگو کر رہا ہوں مسلسل میں مسلسل جاگ رہا ہوں مسلسل اپنے کام میں لگا ہوں آپ حضرات پتہ نہیں جلدی تھک جاتے ہو آپ نے سونا ہے میں نے پھر سفر کرنا ہے میں کہتا ہوں تھکا نہ کرو اللہ ہمیں ہمت عطا فرمائے اللہ ہمیں جرت عطا فرمائے اور اللہ رب العزت ہمیں اس کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے آپ حضرات کو میں مبارک دیتا ہوں انشاءاللہ صبح انشاءاللہ آج میں نے سیدن لاہور میں چند احباب کے ساتھ میٹنگ کی ہے ہم انشاءاللہ اپنے کسی بھی نام سے بہترین قسم کی ویب سائٹ ان قریب شروع کر دیں گے اس پہ بھرپور طریقے سے اپنا لٹریچر اپنی سیڈنگیں اپنی قسطیں اپنے مناظرے آپ ذات ضرور سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ جی اس کے لیے میں آپ سے میں میری عادت نہیں میں چندے کی بھی اب بھی نہیں کرتا بس یہ دعا کر دیں کہ اس کے لیے جو ہمیں اسباب اور وسائل تھے اللہ عطا فرما دے اللہ ضرور دے گا انشاءاللہ اسباب اور وسائل بھی دے گا اگر آپ احباب میں سے کوئی اس کار خیر میں شرکت کرنا چاہے بڑے شوق سے اپنا حصہ وہ بھی ڈالے انشاءاللہ صبح انشاءاللہ قریب آپ کو اطلاع ملے گی ہم نے اللہ نے چاہا ہم نے میڈیا کی جنگ بھی لڑنی ہے انشاءاللہ لڑنی چاہیے کہ نہیں بھی ہم نے میڈیا کی جنگ لڑنی ہے انشاءاللہ اب تو کام شروع ہوا ہے نا ہم اللہ نے چاہا تو انتہا تک پہنچا کر چھوڑیں گے انشاءاللہ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ موجود ہیں یا نہیں جس کا عقیدہ ہو آج گفتگو غیر مقلدین پر ہے اس عقیدے پر بات نہیں ہوگی بات سمجھے کبھی یوں ہوتا ہے کہ جب میں غیر مقلدین کے خلاف شروع کرتا ہوں نا تو درمیان میں چٹے دیکھتے ہیں کہ مضمون بدل جائے عنوان نہیں بدلے گا باری تمہاری ہے نہیں سمجھے باری کس کی ہے باری تمہاری ہے تم اپنا حصہ وصول کرو ان کی فکر چھوڑو یہ درمیان میں چٹے دے کر کبھی بریلویت کی کبھی رافضیت کی دائیں بائیں گھمانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہماری جان چھوٹ جائے تمہاری جان انشاءاللہ اب بولیے نا تمہاری جان انشاءاللہ اب انشاءاللہ صبح انشاءاللہ تمہارا ٹکر دیوبندیوں سے پڑی ہے تمہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے تھے تمہیں عقل کرنی چاہیے تھے کہ تم نے چھڑا کن کو ہے جب تم نے چھڑا تم ذرا سننے کے لیے بھی تیار ہو میں نے آپ سے گزارش کی ہے نا میں نے لہجہ الفاظ بڑے نرم استعمال کیے ہیں ابھی حوالہ جات کے میں نے صرف اشارے دیے ہیں کیا دیے
صرف اشارے, ورنہ میں انشاءاللہ تمہیں بتاؤں گا. ماموں کاج نے ہمارا 8 اپریل کو مناظرہ طے ہوا نا عقائد علماء دیوبند کے عنوان پہ, ایک ابھی آئی جی کو کبھی ڈی آئی جی کبھی ایم پی اے کو ملاقاتیں کر کے بےچارے مناظرہ کینسل کرا رہے تھے, اور ادھر لاہور میں اسلام آباد میں طالب الرحمان نے مشہور کر دیا, کہتا ہے دیوبندی دوڑ گئے ہیں الیاس گمن مناظرے کے اندر نہیں آئے گا. آپ حیران ہو گئے, اللہ کو گواہ بنا کر میں کہتا ہوں غیر مقلد نے مجھے فون کیا, اس نے کہا مولوی صاحب یہ طالب الرحمان تمہارے خلاف پروپوگنڈا کر رہا ہے اور ہمیں یقین ہے پورا جھوٹ بول رہا ہے, یہ اس کا موبائل اس کا اپنا ہے, یہ اس کے گھر کا نمبر ہے, تم کسی لڑکے کو دو اس کو غیر مقلد بن کے فون کرے, اس کی گفتگو ریکارڈ کراؤ. میں نے یہاں لاہور سے ساتھی کی ذمہ لگایا, فون پہ ہم نے گفتگو ریکارڈ کرا لی, ڈٹائی کے ساتھ کیا رہا, کہتے ہیں جی ہاں ہاں بالکل دوڑ گئے ہیں مناظرہ نہیں ہوگا, ابھی 20 دن مناظرے میں باقی ہیں اور پہلے کیا دیا دوڑ گیا. میں نے ماموں کانچن میں فون کیا, میں نے کہا مناظرہ 8 اپریل کو ہے, تم ایسا کرو 29 مارچ کو جلسہ رکھو. میں مناظرے سے بھی کچھ دن پہلے چلا گیا, وہاں جا کر میں نے کہا میں تمہیں بتانے کے لیے ہوں کہ دوڑا نہیں میں آؤں گا انشاءاللہ, میں صرف تمہیں اطلاع دینے کے لیے ہوں کہ میں آؤں گا. جب یہ اطلاع پہنچی نا پھر یہ دوڑے ایس ایچ او کے بعد, ایس ایچ او نے فریقان کو بلایا, ساتھیوں کو دست ایس ایچ او نے کرائے, بھائی فریقان مناظرہ نہیں کریں گے. پھر میں نے مولانا عالم طارق صاحب سے کہا, انہوں نے اس کو فون کیا ایس ایچ او کو, میں نے براہ راست 20 منٹ گفتگو کی, میں نے کہا بھائی تم یوں ظلم نہ کرو, تم فریقان کو بٹھا کر تھانے میں گفتگو کرو تاکہ بات تو مکمل ہونی چاہیے نا. خیر وہ تیار نہ ہوا, گفتگو تو ختم ہو گئی. میں مناظرے والے دن پھر پہنچا, اب آپ حیران ہوں گے جو ہمارا مدرسہ تھا جامعہ قادریہ جہاں ہمارے مرکز کے امیر تھے, میرے آنے کی اطلاع کسی کو نہیں ہے, صرف اپنے چند کارکنوں کو اطلاع تھی. میں وہاں پہ پہنچا, ادھر غیر مقلدین نے مشہور کر دیا کہ جی الیاس گمن آ رہا ہے, اب پولیس ہمارے مدرسے پر پہرا دے رہی ہے. ہمارے ساتھیوں نے کہا بھی یہاں تو وہ نہیں آئے گا, میں کسی اور جگہ خیر بیٹھا تھا, میں مناظرے کے دن وہاں پہ بیٹھا, مجھے معلوم تھا مناظرہ کینسل ہو گیا, یہ بعد میں ملا دو چار لائیں گے اور کہہ دیں گے دیکھو جی ہم آئے تھے وہ نہیں آئے. میں وہاں پہ پہنچا, میں نے کہا اگر تم نے مناظرہ کرنا ہے اور اس تھانے کی حدود میں پابندی لگی ہے نا, حد سے باہر دوسرے تھانے کی حدود میں چلے جائیں, مناظرہ تو وہاں بھی کیا جا سکتا ہے. پھر گفتگو کے بعد ان کا تعلیم الاسلام مدرسہ ہے, اس کے سامنے اس میں ڈرائیور سے کہا بھی آہستہ آہستہ گاڑی لگاؤ, اس لیے کہ یہ طلبہ مجھے جانتے ہیں, ان کے ذہن میں آ جائے گی آج ہمارے شہر میں گشت کر رہا تھا, ان کے علم میں ہوگی آج یہ پھر آیا تھا. خیر گفتگو ہوئی, میں نے وہاں پہ ساتھیوں کا حوالہ دیا, میں نے کہا تم جو تبرے کرتے ہو نا کبھی حضرت تھانوی کی والدہ کے حوالے سے, کبھی حضرت تھانوی کی نانی کے حوالے سے, کبھی سہارنپوری کی والدہ کے حوالے سے, تم اپنی زبان بند کرو, اگر تم باز نہ آئے نا پھر میں تمہیں حوالے دوں گا کہ یہ ماموں کانچن میں کتاب تو میرے پاس موجود ہے. میں نے کہا ماموں کانچن کا واقعہ لکھا ہوا ہے تمہارے اسی مدرسے تعلیم الاسلام کا سرپرست صوفی عبداللہ, اس کے بارے میں لکھا ہے. وہ باہر نکلے تو ان کو کماد سے رونے کی آواز آئی, کیسے رونے کی آواز آئی, کماد گنے کے کھیت سے رونے کی آواز آئی. کہتے ہیں صوفی صاحب گنے کے کھیت میں گئے تو وہاں دیکھا تو طالب علم رو رہا تھا, کہا بیٹا کیوں روتا ہے, کہتے میرا حافظہ کام نہیں کرتا. میں نے کہا اس بیوقوف سے پوچھو غیر مقلد عقل نہیں تھی نا, اگر تیرا حافظہ کام نہیں کرتا تو مسجد میں اگر سجدے میں رو کماد میں جا کر کیوں روتا ہے, نہیں سمجھے حافظہ کام نہیں کرتا تو رو کہاں پر ہے, گنے کے کھیت میں. صوفی صاحب نے جا کر کہا بیٹا کیوں روتا ہے, کہتا ہے جی میں روتا ہوں میرا حافظہ کام نہیں کرتا علم نہیں آ رہا, تو مسجد میں آ کے رونا رب تجھے علم دے, کماد میں جا کر تو کیوں رو رہا تھا, بات چھپا گیا نا. پھر اس کے بعد کہتا ہے جب اس نے کہا نا میرا حافظہ کام نہیں کرتا, پھر صوفی صاحب نے تھوک لگائی, صوفی صاحب نے اس کے سر پہ تھوک لگائی اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. میں نے کہا پھر میں جو حوالے دوں گا نا اپنی طرز پہ پھر تمہارے پیٹ میں مروڑ اٹھنا ہے. میں نے کہا اس لیے مناظرہ کینسل کیا کہ میں نے یہ کماد کے رونے کے واقعات ماموں کانچن میں بیان کرنے تھے. تم نے کہا بہتر ہے مناظرہ کینسل کر دو, جب تم میرے اکابر کی عبارات کو غلط طور پہ مروڑ کر پیش کرو گے نا تو میں تمہارے بزرگوں کی باتیں سیدھی سیدھی پیش کروں گا, پھر تمہیں اندازہ ہوگا کہ تمہارے بزرگوں نے کیا گول کھلائے ہیں, تمہارے سامنے آئے گا. میں صرف تمہیں یہ چند ایک اشارے دے رہا ہوں کہ تم اپنی زبان تو بند رکھو, میری عادت یہ نہیں ہے, میں نے کئی بار کہا میری عادت یہ نہیں ہے, تم سے ہمارا علمی اختلاف ہے, ہم علمی اختلاف تو کریں گے, تمہارے بزرگوں کی پگڑیاں نہیں اچھالتے, تمہارے بزرگوں کے بارے میں بات نہیں کرتے, میں نے چند ایک اشارے دیے ہیں, اگر تم نے زبان درازی سے تم باز نہ آئے تو پھر اپنے بزرگوں کے لیے جملے سننے کے لیے تم تیار ہو جاؤ اور یہ تم سے برداشت نہیں ہوگا. بات ٹھیک ہے نا, پھر تم سے برداشت نہیں ہوگا. اہل حدیث کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ رفع دین کرتے ہو 27 مرتبہ کیوں نہیں کرتے, اس لیے کہ پیغمبر نے ایک مرتبہ کیا تو ہمیشہ کیا اور باقی مقامات پہ ترک ثابت ہے تو ہم نے چھوڑ دیا. ہم میں اور غیر مقلد میں فرق یہ ہے, ہم بادب ہیں, ہم کہتے ہیں نبی چھوڑ دے تو ہمیں چھوڑ دینا چاہیے, اور غیر مقلد ضدی اتنا ہے کہتا ہے نبی چھوڑ دے ہم نہیں چھوڑیں گے, ضد کی انتہا ہوتی ہے, نبی چھوڑ دے ہم نہیں چھوڑیں گے. تو ضدی اور ضدی انادی اور بادب کے اندر فرق ہے نا.
کہتا ہے مولانا طارق جمیل صاحب کچھ تفردات ہیں. مولانا طارق جمیل صاحب عالم ہیں, اگر عالم کے تفرد ہو بھی تو کچھ برداشت کرنے کی تم عادت بھی ڈالو نا. میں نے آپ حضرات سے ایک بات کی ہے, دیکھو میرا مزاج بڑا کھلا کھلا ہے, اس میں تم ناراض ہو جاؤ یا راضی ہو جاؤ, میری جنگ باطل سے ہے اپنوں سے نہیں. بات سمجھ گئے؟ آئندہ بھی ذہن میں رکھنا, ہماری جنگ باطل سے ہے اپنوں سے بالکل نہیں ہے. اس لیے اس بات کو ذہن نشین کر لو, اپنوں کے بارے میں کوئی جملہ ایسا آ بھی گیا کہ جو بظاہر مناسب نہیں تھا, میں اس کی تاویل کر جاؤں گا, لیکن باطل کو معاف کرنے کے لیے کبھی تیار نہیں ہوگا. یہ جو ہمارے یہاں جنگ چھڑی ہے نا آپس کی, اس آپس کی جنگ کو اللہ کے لیے چھوڑو اور غیروں سے جنگ لڑو. مولانا بنوری رحمتہ اللہ علیہ بڑا عجیب جملہ فرماتے, مولانا یوسف بنوری فرماتے, جس بکری کا دودھ تم پیتے ہو اس بکری کی منگنیاں بھی تم نے اٹھانی ہیں. یہ نہیں کہ دودھ آپ پیے اور منگنیاں ہمسایہ اٹھائے. جس عالم سے نفع تم نے محسوس کیا ہے, اگر کوئی غلطی کر گیا تو برداشت بھی آپ نے کرنی ہے. اس کو خلوت میں سمجھاؤ, ان سے بات کرو, بزرگوں سے بات کرو, لیکن اسٹیج پر ان مسئلوں کو زیر بحث لا کے مزید جو بندیت کے ٹکڑے مت کرو. میں اپنا ذوق عرض کر رہا ہوں بھائی, آپ کو اختلاف بھی ہو سکتا ہے, اتفاق بھی ہو سکتا ہے, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. میں نے اپنا ذوق عرض کیا ہے. من عادتی حب دیار الاہلیہ وللناس فیما یعشقون مذاہب, ہر آدمی کا اپنا ذوق ہے. تو کیا امام صاحب نے صحابہ سے بھی زیادہ کام کیا جبکہ ان کے لیے جمع کا صیغہ حقیقتاً لایا گیا, جبکہ ان کے لیے مجازن بطور نقطہ کے لایا گیا. میں عرض کرتا ہوں, حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, کبھی اللہ ایک فرد سے وہ کام لیتا ہے جو اللہ پوری جماعت سے کام نہیں لیتا. صحابہ کرام نے کام کیا تو اور تھا, امام ابو حنیفہ نے کام کیا تو اور تھا. اگر کوئی تم سے آدمی پوچھے کہ جس قدر حدیثیں صحیح بخاری میں حضرت امام بخاری نے جمع کی ہیں, کیا کسی صحابی نے اتنی حدیثیں اکٹھی جمع کر کے دی ہیں؟ آپ کہو گے جی نہیں. اگر کوئی تم سے پوچھے بھائی سعودیہ کے شاہ فہد نے جس قدر لاکھوں میں قرآن کے نسخے تقسیم کی ہیں, کیا کسی صحابی نے چھپا بھر کے بھی تقسیم کی ہیں؟ یہ بڑی عجیب سی بحث ہوگی نا. یہ بحث ہماری سمجھ سے بالا ہے. ایک کام صحابہ کا تھا جو انہوں نے کیا, امام ابو حنیفہ تصور بھی نہیں کر سکتے. جب دنیا میں پیغمبر کو ٹھکانے ڈالنے والا کوئی نہیں تھا, صحابہ نے دیا. جب لوگ پیغمبر سے رشتے توڑ رہے تھے, صحابہ رشتے جوڑ رہے تھے. مکے والے نکال رہے تھے, مدینے والے جگہ دے رہے تھے. تو جو کام صحابہ نے کیا اس کام کا تصور بھی کوئی نہیں کر سکتا. لیکن امام ابو حنیفہ نے وہ کام کیا جو امام صاحب سے پہلے کام کسی نے نہیں کیا. اس پر کبھی غیر مقلد کہتے ہیں, اچھا جی امام ابو حنیفہ سے پہلا کیا صحابہ کے دور میں فقہ نہیں تھی؟ میں کہتا ہوں جی فقہ تو تھی, وہ فقہ پر عمل کرتے تھے. میں کہتا ہوں جی کرتے تھے. ان کی فقہ کا نام کیا تھا بتاؤ؟ اگر ہماری فقہ کا نام فقہ حنفی ہے, میں کہتا ہوں یہ دجل اور دھوکہ اور شوشہ اور پروپوگنڈا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے. ایک کام ابلیس کرتا ہے, ایک کام خناس کرتا ہے. ہم دونوں کے دشمن ہیں, شیطان کے بھی اور ساتھ ساتھ خناس کے بھی. ایک کام شیطان کا تھا اور ایک کام خناس کا تھا. کچھ کام وہ کرتا ہے جو بچ جاتا ہے وہ کام یہ کرتے ہیں. میں رات مولانا لوری صاحب کیا جلسے پرسوں مثال دے رہا تھا. میں نے کہا تھا ایک ہوتا ہے ہیڈ کوارٹر, اس کی نشریات کے لیے انتظام کیا جاتا ہے, لیکن جہاں اس کی نشریات کام نہیں کرتی وہاں پہ بوسٹر لگا دیا جاتا ہے نشریات کو مزید آگے پہنچانے کے لیے. تو غیر مقلدین کا ایک کام ہے. ابلیس ایک ہیڈ کوارٹر کا نام ہے جو سمندر کی سطح پہ تخت بٹا کر بیٹھا ہوا ہے. اس کی نشریات کہاں تک جاتی ہیں؟ جہاں تک مسجد کی زبان سے اللہ اکبر نہیں ہوتا. جہاں مسجد سے اللہ اکبر کی آواز آتی ہے تو ہیڈ کوارٹر کام چھوڑ دیتا ہے, وہاں پر بوسٹر غیر مقلدین کی شکل میں اپنا کام شروع کرتا ہے. تو ایک کام ہیڈ کوارٹر نے کیا, جہاں اس کی نشریات کے لیے جامر لگ گیا وہاں پہ آگے بوسٹر نے کام شروع کیا. اللہ نے توفیق عطا فرمائی, ہم ہیڈ کوارٹر کو بھی توڑیں گے اور بوسٹر کو بھی توڑیں گے, اس کی نشریات بھی جام کریں گے, تمہاری نشریات بھی جام کریں گے. اس لیے میں طلبا سے کہتا ہوں کہ چھٹیوں میں کچھ ارادہ کرو 40 دن کا, کچھ ارادہ کرو ہمارے یہاں دورہ تفسیر کا, فراغت کے بعد کچھ ارادہ کرو 1 سال تبلیغی جماعت کا, کچھ ارادہ کرو 1 سال کے مناظرہ پڑھنے کا. فائدہ کیا ہوگا؟ بزرگ کہتے ہیں جماعت میں جانے کا ارادہ کرو گے شیطان کی کمر ٹوٹ جائے گی. میں کہتا ہوں ہمارے یہاں مناظرے کا ارادہ کرو گے خناس کی کمر ٹوٹ جائے گی. شیطان کی کمر بھی توڑنی ہے, خناس کی کمر بھی توڑنی ہے. اس لیے کچھ وہ کام کرو تاکہ شیطان کی کمر ٹوٹے, اور کچھ یہ کام کرو تاکہ خناس کی کمر بھی ٹوٹ جائے. اس لیے تو کہتے ہیں جی امام صاحب سے پہلے فقہ تھی. اب اس کو ذرا مثال سے سمجھو. میں مثال دے کر ایک بات کہتا ہوں, جو صحابہ کے دور میں قرآن پڑھا جاتا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو صحابہ زیر زبر شد و مد کے ساتھ پڑھتے ہیں بغیر زبر زیر کے پڑھتے, سبحان اللہ. اور جب صحابہ الحمد پڑھتے تو الف پر زبر نہیں پڑھتے تھے, لام پر جزم نہیں پڑھتے تھے, ہا پر زبر نہیں پڑھتے تھے. تو جو صحابہ قرآن پڑھتے تو زیر زبریں بھی پڑھتے تھے نا. اب اگر کوئی آدمی پوچھے بھائی زیر زبریں کس نے لکھی ہیں تو جواب کیا دو گے؟
توجہ رکھنا، حجاج بن یوسف نے، تو جب زیر زبر لکھنے والا کون تھا؟ حجاج بن یوسف. اگر آدمی فوراً کہہ دے نہیں نہیں یہ بات غلط ہے، اگر حجاج بن یوسف نے لکھی ہے تو صحابہ زیر زبروں کے بغیر پڑھتے تھے، ہم کہتے ہیں پڑھتے زیر زبروں کے ساتھ تھے، لکھا حجاج بن یوسف نے تھا. صحابہ فقہ پہ عمل کرتے تھے مگر تدوین امام ابو حنیفہ نے کی تھی، تو لکھا عمل وہ بھی کرتے تھے، لکھنے والا یہ تھا. صحابہ حدیث پہ عمل کرتے تھے مگر لکھا امام بخاری اور مسلم نے ہے. صحابہ زیر زبر سے قرآن پڑھتے تھے مگر لکھا زیر زبریں لگائیں حجاج بن یوسف نے. مسائل فقہ پہ عمل صحابہ بھی کمر کرتے تھے مگر لکھ کر امام ابو حنیفہ نے دیا. یہ سیرا امام ابو حنیفہ کے سر پہ ہے، اللہ ہم اس سیرے کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو کیسٹ آپ کو آج ملی ہے اس کے بارے میں، مجھے کیسٹ ملی تو ہے مگر میری مجبوری، میں اس کے 10 منٹ بھی نہیں سنتا. میں نے عرض کیا نا کہ میری مصروف اتنی ٹف ہوتی ہے، یقین کریں میں زبان سے نہیں بیان کر سکتا کہ میں کیسٹ مجاجی دی 1 گھنٹہ کسی غیر مقلد کے اس کا جواب دینے لگ رہی، مگر میں اس کو 10 منٹ بھی نہیں سن سکا. میں نے کہا نا میں آج تھوڑی سی نرم گفتگو کی ہے، آئندہ جب آؤں گا تو ساری قسطیں سن کر آؤں گا انشاءاللہ. جو 2-4 ان کی قسطیں اگر ٹھیک کر لو ان سب کا جواب ایک مرتبہ 100 سنار کی اور ایک لوہار سے مراد یہ نہیں کہ ہم لوہار ہیں، مطلب لوہار والی سٹ ہوگی، نہیں سمجھے، سٹ تو ہوگی جٹ کی مگر ہوگی لوہار والی، نہیں گل سمجھے، سٹ کس کی ہوگی؟ جٹ کی، مگر ہوگی کس کی؟ لوہار والی. کہتے ہیں ذاکر نائک کے بارے میں کچھ فرمائیں، میں نے آپ حضرات سب کہہ دیا ہے. ذاکر نائک کے بارے میں ہر لاہور کے جلسے میں 2-4 جوابات بتاتا رہتا ہوں. اب ذاکر نائک کے بارے میں اس وقت تفصیلی گفتگو کروں گا جب آپ ذاکر نائک پر گفتگو کرنے کے لیے ایوان اقبال، الحمرا ہال، کسی بڑی جگہ کا انتخاب کرو، پھر گفتگو ہوگی انشاءاللہ. مجھے بھی تو گفتگو کرنے کا مزہ ہے نا یار، گفتگو سننے والے پروفیسر لاؤ، وکیل لاؤ، ماسٹر لاؤ، میری گفتگو تو سنے نا. ذاکر نائک پر مجھے بولنے کا مزہ ہے. ہر آئے دن مسجد کی چٹ میں تم کیا تو ذاکر نائک کے بارے میں، یہ میں نے چٹوں پر بہت جواب دیے ہیں. ذاکر نائک پر انشاءاللہ تفصیل میں گفتگو ہوگی، لیکن ہوگی کسی کھلے گراؤنڈ میں، ٹھیک ہے انشاءاللہ. میں ساتھ کہتا ہوں پھر چینلوں کا اہتمام کرو، ہماری گفتگو بھی نشر ہونا. ذاکر نائک کو جن نے سنا ہمیں براہ راست سنے، تاکہ ذاکر نائک ہماری گفتگو کا تقابل تو سامنے آئے نا. ہم بند کمرے میں بولتے ہیں، وہ 14 چینلوں پر بولتا ہے، تو پھر گفتگو ہماری ان تک پہنچتی نہیں ہے. آپ حضرات اہتمام کرو، کرو گے نا انشاءاللہ ہونا ہی ہونا انشاءاللہ. امام صاحب نے کتنے صحابہ سے لقاء ثابت ہے؟ حضرت امام حنیفہ کی 6 صحابہ سے شاگردی ثابت ہے، 70 صحابہ کا زمانہ ثابت ہے. 21 جون اگر آپ عمرے میں، میں نے عرض کیا نا انشاءاللہ 21 جون مولانا کا پروگرام ہے، اگر میرا بیرون کا سفر نہ ہوا تو میں انشاءاللہ حاضری دوں گا، اگر سفر بیرون کا ہوا تو پھر آنا مشکل ہے. غیر مقلد کہتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا نماز جنازہ مسجد میں پڑھایا گیا، لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ مسجد میں نماز جنازہ قائل، اس کی وضاحت فرمائے. تم نے امام ابو حنیفہ کا مسلک پڑھا نہیں، بے جا اعتراض کیا ہے. حضرت امام حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر مقتدی مسجد کے اندر ہو اور میت مسجد سے باہر ہو تو بلا کراہت جائز ہے. مسجد کے اندر میت بھی ہو اور مسجد کے اندر مقتدی بھی ہو یہ مکروہ ہے. اور وجہ کراہت امام صاحب کیا بیان فرماتے ہیں؟ وجہ کراہت یہ ہے، نمبر 1 یہ مسجد نمازوں کے لیے ہے، مسجد جنازے کے لیے نہیں بنائے گی. نمبر 2 وجہ یہ ہے کہ ممکن ہے جس میت کو تم مسجد کے اندر لائے ہو اس میں سے کوئی نجاست نکلے اور مسجد ناپاک ہو جائے گی، اس لیے احتیاط کے تقاضا کہ مسجد تم باہر میں لاؤ. تو امام صاحب حکم ایک علت پر مبنی ہوتا ہے، اگر وہ علت نہ ہو تو گنجائش ہوتی ہے. مثلا اگر مسجد جنازہ تو جنازہ گاہ میں پڑھنا چاہیے، لیکن اگر باہر بارش ہو اور گنجائش نہ ہو تو پھر مسجد کے اندر آپ کو گنجائش نکل آئے گی. میں صرف کہتا ہوں اجتہادی مسئلوں میں اجتہادی حیثیت ہوتی ہے، لیکن ہم اجتہادی مسئلوں کو منصوص کا درجہ دیتے ہیں، پھر ہمیں غلط فہمی ہوتی ہے. غیر مقلد کہتے ہیں کہ 4 اماموں میں سے کسی ایک نے بھی اپنی تقلید کا حکم نہیں دیا، پھر تقلید کیوں کی جاتی ہے؟ یہ بالکل جھوٹ بولتے ہیں. یہ ماں ڈکوسلے بازیاں اور خناس اور شیطان کی طرح وسوسے سے ڈال کے ذہن سازی کرتے ہیں. اب اگر کوئی آدمی آپ سے کہے حضور کے بعد سب سے پہلے خلیفہ کا نام کیا تھا، بولیے نا کیا نام تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ مجھے خلیفہ مان لو، کہا تھا نا مجھے مان لو، پھر نہیں ماننا چاہیے. حضرت ابو بکر صدیق نے نہیں کہا میں خلیفہ ہوں، صحابہ کے اجماع نے کہا تو خلیفہ ہے تو ثابت ہو گیا. جس طرح اجماع امت سے ابو بکر صدیق کی خلافت ثابت ہے، اجماع امت امام صاحب فقہ اجتہاد بھی ثابت ہے. حضرت عمر نے کہا کبھی مجھے صحابی مان لو، پھر نہیں ماننا چاہیے، پھر نہیں ماننا چاہیے. یہ تمہاری مسجد کے امام صاحب نے کبھی کہا مجھے امام مان لو، پھر نہیں ماننا چاہیے. ارے اللہ کے بندو، جب لوگ کسی کو امام مان لے امام بن جاتا ہے، کہنے کی حاجت ہے نہیں ہوتی. صحابہ کبھی نہیں کہتے ہمیں صحابی کہا کرو، لیکن چونکہ صحابہ تھے تو ہم نے صحابی مان لیا. خلیفہ تو رسول نہیں کہتا مجھے خلیفہ کہو، مگر خلیفہ تھے تو ہم نے مان لیا. امام ابو حنیفہ نے نہیں کہا میری تقلید کرو، جب لوگوں نے تقلید کی ہے تو امام صاحب نے انکار تو نہیں کیا.
اب آپ نے پورا اشتہار دے دیا. مرد اور عورت کی نماز میں فرق ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ فرق بیان کریں. مرد اور عورت کی نماز میں فرق ہے. اب غلط فہمی لوگوں کو کیا ہوتی ہے, کہتے ہیں سراتن حدیث پیش کریں, جبکہ سراتن حدیث بھی موجود ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. حدیث مبارک میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا سجدتما فضما باز اللہ الى الارض فان المراه في ذلك ليست كالرجل, جب عورت سجدہ کرے تو اپنے جسم کو زمین کے ساتھ ملا لے, اس لیے کہ مسئلہ صلات میں عورت مرد کی طرح نہیں ہے. تو نبی نے فرق کر دیا نا, فرق کہاں کہاں پہ کرنا چاہیے یہ کہاں کا کی تفصیل مجتہدین بتاتے ہیں, یہ تفصیل اللہ کا پیغمبر نہیں بتا رہا, تو مجتہد کو تفصیل بیان کرنے کا حق حاصل ہے. اچھا آپ یہ بتاؤ, غیر مقلدوں کی مسجدوں میں اذان عورت دے سکتی ہے؟ تکبیر عورت کہہ سکتی ہے؟ جماعت عورت کرا سکتی ہے؟ شلوار ٹخروں سے اوپر عورت کر سکتی ہے؟ ننگے سر نماز پڑھ سکتی ہے؟ امام کے پیچھے کھڑے ہو کے لقمے دے سکتی ہے؟ تو فرق کے قائل ہیں یا نہیں؟ بولتے نہیں, فرق کے قائل ہیں نا. فرق کیا ہے؟ وہ آدھا تیتر آدھا بٹیر والی بات ہے. آدھا مانتے ہیں آدھا نہیں مانتے, ہم پورا فرق مانتے ہیں. فرق اتنا ہی ہے, آدھی عقل ہو تو آدمی آدھا مسئلہ مانتا ہے, پوری عقل ہو تو پورا مسئلہ مانتا ہے. فرق وہ بھی مانتے ہیں مگر آدھا مانتے ہیں. کسی ایک امام کے مقلد کا دوسرے امام کی تقلید کرنا جائز ہے یا نہیں؟ اگر نہیں تو ایک امام دوسرے رجوع کیوں کرتے ہیں؟ بھائی یہ بات بہت لمبی ہوگی. میں نے عرض کیا ایسے سوالات کیے جاتے ہیں تربیتی نشستوں میں, جو گھنٹوں پر مشتمل تربیتی نشستیں ہوتی ہیں. ایک امام دوسرے امام کی تقلید نہیں کرتا, اس لیے کہ دونوں مجتہد ہیں اور مجتہد اپنے اجتہاد کا پابند ہوتا ہے, دوسرے کے اجتہاد پر عمل نہیں کرتا. کبھی اگر ایک مجتہد اپنی رائے چھوڑ کر دوسرے کی رائے پر عمل کرتا ہے, اس کی وجہ عموم بلوا ہے. عموم بلوا مستقل اجتہادی اصول ہے, اجتہادی اصول سے مسئلہ بدلا اور اس کی شریعت کے اندر گنجائش. ہمارے بعض مسلمان بھائی کہتے ہیں کوئی فرق نہیں ہے, ہمارے بعض بدعتی مسلمان بھائی کہتے ہیں فرق نہیں ہے. مرد عورت کی نماز میں فرق ہے, لیکن کون کہتے ہیں فرق نہیں ہے؟ بدعتی کہتے ہیں فرق نہیں ہے. غیر مقلد بدعتی بھی ہے, ملحد بھی ہے, اس لیے وہ کہتے ہیں فرق نہیں, تو کوئی فرق نہیں پڑتا. جب ہم کہتے ہیں فرق ہے تو ہمیں فرق ماننا چاہیے. رفع دین کے بغیر نماز نہیں ہوتی, اس بات کو ہمارے مسلمان بھائی یہ بالکل جھوٹ بولتے ہیں. غیر مقلد اگر کہتے ہیں اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی, تو دو سال گزر گئے ہیں, سیالکوٹ غیر مقلدین نے مسئلہ لکھ کر دیا تھا, نماز میں رفع الیدین فرض ہے, اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی, حدیث متواتر سے ثابت ہے. میں لکھوا لیا اور 20 اگست کو فتح مبین کے نام پر میں نے 2 سالانہ کانفرنسیں تو کر لی ہیں, لیکن ابھی تک غیر مقلد سیالکوٹ اس تحریک پر مناظرہ کرنے کے لیے تیار نہیں آئے. جب ان سے الگ ملو گے کہیں گے اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی, کہوں گے لکھ کر دو, کہتے ہیں لکھ کر نہیں دینا. غیر مقلد اللہ سے اتنا نہیں ڈرتا جتنا لکھنے سے ڈرتا ہے, اتنا خدا سے ڈرتا جتنا اپنی ریکارڈنگ سے ڈرتا ہے. اس لیے وہ اللہ سے نہ ڈرے گا مگر لکھ کر دینے سے ڈر جائے گا. وہ کبھی بھی نہیں کہے گا کہ رفع دین کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اگر تمہارے علاقے میں کوئی جرت مند غیر مقلد ہو, اس سے لکھوا لو کہ وہ لکھ دے کہ رفع دین کے بغیر نماز نہیں ہوتی. دعا ہم کسی بھی قسم کا واسطہ نہیں ڈال سکتے سوائے اللہ کی رحمت کے, بالکل جھوٹ بولتے ہیں. صحیح بخاری کے اندر روایت ہے, عمر بن خطاب رضی اللہ فرماتے ہیں, اللہم انا کنا نتوسل الیک بنبیک, اے اللہ پہلے ہم تیرے پیغمبر کا وسیلہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے, اب تیرے پیغمبر کے چچا عباس کا وسیلہ دے کر دعا مانگتے ہیں. وسیلے کے ساتھ دعا مانگنا تو امام بخاری کی صحیح بخاری سے ثابت ہے, لیکن غیر مقلد اب بخاری کو نہیں مانگے گا, اب اس کو بخار چڑھے گا. جب مسئلہ اس کے خلاف آئے گا پھر بخاری کو چھوڑ دے گا, لیکن جب مسئلہ اس کے حق میں ہوگا پھر بخاری کو اٹھا کے دوڑتا رہے گا. بٹا سٹا کی شادی کہتے ہیں حرام ہے, غیر مقلد کہتے ہیں بٹا سٹا کی شادی حرام تو نہیں ہے, لیکن اس پہ منافع کے بجائے نقصانات غالب ہیں, اس لیے بٹا سٹا کی شادی سے بچنا چاہیے. عموماً اس پہ نقصانات زیادہ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی شریعت کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے, حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی تقلید پر پختگی کے ساتھ پابند رہنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. پہلے سوئے رہتے ہو بابا. 28 جون روز ہفتہ بعد نماز عشاء جامع مسجد مسلم بن عقیل مقام مصطفیٰ کانفرنس منعقد ہوگی, مولانا الیاس گھمر صاحب خطاب کریں گے. اپنے جلسے کا اعلان بھی میرے ذمہ ہے. بہت اچھا, الحمدللہ رب العالمین. میں کہتا ہوں نا دیوبندی خادم ہے, تم نے سچ مچ مجھے نوکر سمجھ لیا. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسولی وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. اللہ ہم سب کو علم نافع عمل صالح رزق واسعہ عطا فرما. اے اللہ بیماروں کو صحت کامل عاجلہ مستمرہ عطا فرما. اے اللہ عقیدے کے بیمار کو بھی صحت عطا فرما دے. اے اللہ عقیدے کے مریض کو بھی شفا عطا فرما دے. اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما. ان کے مقدر میں اگر ہدایت نہیں, اللہ اپنے فضل سے ان کو چن چن کے ختم فرما. اے میرے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا, عافیت کے ساتھ دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہماری اس محنت کو قبول فرما. اللہ ظاہری اور باطنی ترقی عطا فرما. اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.